बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा और मैं हूँ हुमार सलान। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे और इस खुशगवार सुबह को एंजॉय कर रहे होंगे। गर्मियाँ बढ़ती चली जा रही हैं, ऐसे में अपना ख्याल रखें, अपने प्यारों का ख्याल रखें और अपनी सेहत पर ख़ास तवज्जो दें। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम सेहत के हवाले से ही बात करने जा रहे हैं। बहुत इंटरेस्टिंग दिन आज मनाया जा रहा है, ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ का आलमी दिन आज मनाया जा रहा है। ग्लोबली इस दिन को सेलिब्रेट किया जा रहा है। इस दिन को मनाने का मकसद बेसिकली क्या है, आज के प्रोग्राम में इन डिटेल हम जानेंगे और ये भी जानेंगे कि ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ कहा किसे जाता है, ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ के मायने क्या हैं और हम इसमें किस तरह से इन्वॉल्वमेंट शो कर सकते हैं, किस तरह से कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। मज़ीद इसके हवाले से अगर बात की जाए तो हम ये भी जानेंगे कि ग़िज़ा के अगर जब हम देखते हैं कि ग़िज़ाई कमी किसी में है तो उससे उस इंसान की, उस बच्चे की, उस नौजवान की, उस खातून की सेहत पर क्या असरात मुरतब होते हैं। और आप सब जानते हैं कि जब भी हम सेहत की बात करते हैं तो ना सिर्फ हम जिस्मानी नशोनुमा की बात करते हैं बल्कि ज़हनी सेहत पर भी ख़ास तवज्जो देते हैं कि ज़हनी सेहत किस तरह से मुतासिर होती है ग़िज़ाई कमी की वजह से। ओवरऑल इसको हम जानेंगे और फिर इसको कंट्रोल किस तरह से किया जा सकता है, इसके लिए सॉल्यूशंस क्या हैं, किस तरह से इस कमी को पूरा किया जाता है, इस पर भी हम जो है इन डिटेल आज के प्रोग्राम में डिस्कशन करेंगे। साथ ही साथ ये भी जानेंगे कि ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ के आलमी दिन को मनाना क्यों ज़रूरी है और जब ग़िज़ाई कमी की बात होगी तो फिर वो कौन से एसेंशियल्स हैं, वो कौन से एलिमेंट्स हैं, वो कौन से फंडामेंटल्स और रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं जिनको हमने पूरा करते हुए ग़िज़ाई कमी को दूर करना है। इसके लिए कोई ना कोई मेजरमेंट करनी है, इसके लिए कोई ना कोई कदम उठाना है, इस पर भी हम ज़रूर बात करेंगे। ख़ुराक को ज़ाया होने से हमने बचाना है। अनफॉर्चुनेटली जब भी हम ये बात करते हैं कि ख़ुराक को ज़ाया कर रहे हैं कुछ लोग, तो यहाँ पे भी फोकस करने की ज़रूरत है कि वो लोग ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्या अवेयरनेस की कमी है, क्या शऊर की कमी है। आलमी सतह पे इसको हम आज के प्रोग्राम में जानेंगे कि क्या पूरी दुनिया में ऐसा होता है कि लोग ख़ुराक को ज़ाया करते हैं। हमारे यहाँ हम शादियों की बात कर लें, कोई फंक्शंस की बात कर लें, कोई भी ऐसी गैदरिंग कि जहाँ 2 से 4 लोग इकट्ठे होते हैं, वहाँ खाने पीने पर बहुत ध्यान दिया जाता है और एक ख़ास एहतमाम हमारे यहाँ नज़र आता है। ये शायद हमारे ट्रेडिशन का, हमारे कल्चर का, हमारी रिवायात का हिस्सा है। लेकिन अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि वहीं हमें ख़ुराक का बहुत ज़्यादा ज़ाया भी होते हुए देखना नज़र आता है कि हम ये देखते हैं कि ख़ुराक को बहुत ज़्यादा ज़ाया किया जाता है। बच्चे हैं, बड़े हैं और ख़ुराक को उस तरह से इम्पोर्टेंस नहीं दी जाती जैसे कि देनी चाहिए। गो कि इस पे बहुत ज़्यादा ख़र्च भी हम करते हैं, इसको बहुत ज़्यादा हम इसके अहतमाम पे टाइम भी देते हैं और बहुत ज़्यादा हमारी ख्वाहिश भी होती है कि अच्छा से अच्छा खाना हम खाएं। लेकिन खाना सिर्फ खाना ज़रूरी है, उसको ये भी देखना बहुत ज़रूरी है कि हम उसके साथ बर्ताव कैसा कर रहे हैं। क्या वो खाना जो हमारी रिक्वायरमेंट का है हम उसको ले रहे हैं और उसके बाद जो हमारी रिक्वायरमेंट से ज़्यादा है उसको हम किसी दूसरे की मदद के लिए इस्तेमाल करें या फिर उसको सिर्फ खुदा न खास्ता हम डिस्पोज ही कर रहे हैं। ये बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे एस्पेक्ट्स हैं जो कि जानना हम सब के लिए ज़रूरी है अवेयरनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से, जो कि आज के प्रोग्राम में हम इन डिटेल डिस्कस करेंगे। आप भी हमारे साथ कुछ शेयर करना चाहें, हमारे गेस्ट से कुछ पूछना चाहें या फिर आपके पास कोई सजेशन हो तो लाइव कॉल्स के ज़रिए आप भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो ये प्रोग्राम देख रहे हैं तो पार्टिसिपेट कर सकते हैं। नंबर्स आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। अपना पॉइंट ऑफ व्यू आप भी हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। आलमी सतह पे ये दिन मनाया जा रहा है और इसको मनाना क्यों ज़रूरी है, इस पर बात करने के लिए जो मेहमान हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं जल्दी से उनका तारुफ कराते हैं जी और गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले हमें ज्वाइन करिए, न्यूट्रिशनिस्ट हैं डॉक्टर अतिया गुल रिजवान हमारे साथ मौजूद हैं। वेलकम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू वेरी मच। कैसी हैं डॉक्टर साहिबा? अल्हम्दुलिल्लाह, उम्मीद करती हूँ आप लोग बिल्कुल जी ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह। डॉक्टर साहिबा के साथ आज के जो दूसरे मेहमान हैं उन्हें भी खुशामदीद कहेंगे। एजुकेशनिस्ट हैं डॉक्टर मोहम्मद यूसुफ हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। आज के तीसरे मेहमान को भी वेलकम करेंगे। आप भी एजुकेशनिस्ट हैं, राजा कामरान साहब हमारे साथ मौजूद है। वेलकम करेंगे सर, बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ आने का। गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहूँगी डॉक्टर अतिया से। डॉक्टर अतिया, क्या कहना चाहेंगी, ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ का आलमी दिन आज मनाया जा रहा है, बेसिकली ये दिन है क्या और इसको मनाना क्यों ज़रूरी है? ग़िज़ा एक फंडामेंटल नीड है, जैसे हवा, पानी, उसके साथ एक ग़िज़ा फ्यूल है, तो इंटरनेशनली हर जानदार इसको खा रहा है। तो जब हर जानदार प्लांट से लेके एनिमल, ह्यूमन बीइंग इसको यूज़ कर रहा है तो ये एक इंटरनेशनल प्रॉब्लम आ गया। अच्छा, अब ये प्रॉब्लम कब बना? जब डिस्टिंक्शन हुई डेवलप्ड कंट्रीज़ में, अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ में, और बहुत सी ऐसी बीमारियां जो फूड से रिलेटेड, कमी नहीं, स्पॉइल्ड फूड और ऐसी फूड जो किसी ने ज़ाया की और किसी ने यूज़ की, उसकी वजह से सामने आई। और उसके साथ साथ
मिस हैंडलिंग की वजह से जो फूड ने प्रॉब्लम्स देखी हैं, जैसे कंटेमिनेशन है, फूड स्पॉइल हो रही है, प्रॉपर उसके टेम्परेचर का आप नहीं पता, उसके बाद डिजीज़ हो रही हैं, ह्यूमन डेथ्स हो रही हैं, तो एक ग्लोबल इशू बन गया ना। फिर जब तमाम मुल्कों के सरबराहान बैठे तो उन्होंने यही सोचा कि अवेयरनेस के लिए इट इज़ गुड कि हम एक दिन को सिलेक्ट करें जिस पे हम इस टॉपिक पे बात करें, तो इसलिए इस चीज़ को सेलिब्रेट किया जाता है। और मेन मकसद वही है, जैसे आज उसी का एक छोटा सा पहलू है अवेयरनेस पैदा करना। खुराक चीज़ क्या है, क्यों हम खाते हैं, जैसे हवा, पानी, इसके लिए हमें ज़िंदा रहना है। तो हमें सबसे पहले बेसिक पॉइंट ये लेना है कि खुराक हमारी ज़िंदा रहने के लिए एक ऐसी चीज़ है, अच्छी खुराक खाएंगे हेल्दी रहेंगे, बुरी खुराक खाएंगे तो अनहेल्दी रहेंगे। अब दूसरी बात ये है कि अगर खुराक इतनी ही ज़रूरी है, यानी अल्लाह की नेमतों में से एक है, तो इसका इस्तेमाल प्रॉपर क्यों नहीं हो पा रहा? इसमें आती है अनअवेयरनेस। उसमें शुरू हो जाता है बीज से लेके कुकिंग तक। अब इंटरनेशनली जब ये इशू उठा तो जब तमाम कॉन्फ्रेंसेस हुई, 1965 की बात है, तो ये फैसला हुआ कि 4 ऐसे रूल्स हैं जिनको हर मुल्क, चाहे वो तरक्की याफ्ता है या नहीं है, फूड सेफ्टी के लिए अपनाएगा। वो है CSCC, यानी C फॉर क्लीनिंग, S फॉर सेपरेशन, C फॉर कटिंग, एंड आखिरी है C हमारा कुकिंग। और उसमें कटिंग में हमारा चिलिंग, रेफ्रिजरेशन, हर कुछ आएगा जब से आप बाज़ार से लाएं। तो ये वो जो मैंने आपको 4 एलिमेंट बताए हैं, इस पे आके ये बात ठहरी। और अब ये जब दिन मनाया जाता है, इन 4 CSCC को हाईलाइट किया जाता है, इसी पे बात की जाती है। और आज के प्रोग्राम में हम डिटेल में 1 बाय 1 बिल्कुल करेंगे इस हवाले से आपसे बात, और जानेंगे कि ये कॉन्सेप्ट जानना हमारे लिए क्यों ज़रूरी है। डॉक्टर साहब, आपसे भी मैं यही जानना चाहूँगी कि आज के दिन की मुनासबत से आप भी अपना इज़हार ख्याल करें और ये बताएं कि आज का दिन मनाना क्यों ज़रूरी है। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर साहब ने पहले हमें टेक्निकल एस्पेक्ट इसका बता दिया, लेकिन मैं थोड़ा इसके सोशल एस्पेक्ट की तरफ तवज्जो दिलाऊंगा। ज़रूर कि एक तो हमारे पास फार्म टू फोक वाली बात होगी, जो इन्होंने बता दिया कि कैसे हमारे पास खाने को सेहतमंद रखा जा सकता है। लेकिन मेरे ख़्याल में अल्लाह ताला ने हमें ख़ुराक ज़िंदा रहने के लिए दी है, लेकिन हमने उसे ज़िंदगी का एक मशगला बना लिया है। और हम देखते हैं कि हमारे पास कुछ लोग ऐसे हैं कि जो ख़ुराक को लेविश तौर पे इस्तेमाल करते हैं, लेकिन कुछ ऐसे हैं कि जिनको एक वक्त का खाना भी मुयस्सर नहीं आता। और आजकल की दुनिया में जहाँ पे हम सोशल मीडिया के ज़रिए दुनिया के किसी भी इलाके से एक क्लिक के फासले पे हैं, हम देख सकते हैं कि हमें बहुत डिस्टर्बिंग किस्म की तस्वीरें नज़र आती हैं। कुछ ऐसे मुल्क हैं जिस तरह अफ्रीका के मुल्क या कोई जंग ज़दा इलाके, वहाँ पे कुछ ऐसे लोग नज़र आएंगे, कुछ ऐसे इंसानी जिस्म नज़र आएंगे जिनमें ख़ुराक की इतनी कमी होती है कि वो शायद कई दिनों तक खाना नहीं खा सकते। तो ये चीज़ें ज़हन में रखते हुए हमें दुनिया को इस तरफ भी तवज्जो दिलानी चाहिए कि कैसे जो अल्लाह ताला ने पूरी मखलूक के लिए, या अगर हम इंसानों के लेते हैं, सारे इंसानों के लिए ख़ुराक का इंतज़ाम किया है, लेकिन हमने उसमें एक अदम तवाज़ुन पैदा कर दिया है। वो अदम तवाज़ुन हमें कुछ इंसानों को बिला वजह की ये खुशी देता है कि हम इतना ज़्यादा और इतना अच्छा खा रहे हैं, लेकिन कुछ ऐसे लोग हैं कि जिनके लिए ज़िंदगी मुश्किल हो गई है। तो ज़िंदगी की बुनियादी ज़रूरत खुराक, इसको हर इंसान तक पहुंचाने के लिए हमें अगर कुछ ऐसे स्टेप्स लेने पड़ते हैं कि जिसमें खुराक के ज़ाया होने को रोका जा सके, तो मेरे ख़्याल में उसकी अवेयरनेस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और हम उस पर बात कर सकते हैं। और मेरे ख़्याल में ये दिन हमारे लिए एक ऐसा दिन है कि जो हमें उस अवेयरनेस की एक किस्म की कैंपेन में मददगार साबित हो सकता है। बिल्कुल हो सकता है। और आज का प्रोग्राम जो है वो करने का मकसद ही बेसिकली ये है कि आज के दिन के हवाले से हम ना सिर्फ लोगों को अवेयर करें, बल्कि हम किस तरह से इसमें बेहतरी ला सकते हैं, खुराक की हिफाजत कर सकते हैं और इसको ज़ाया होने से कैसे बचा सकते हैं, इसके लिए हमने क्या किरदार अदा करना है, इस पर भी डिटेल गुफ्तगू करेंगे। कामरान साहब, आपसे भी मेरी यही गुजारिश होगी कि आज के दिन के हवाले से, आज के दिन की मुनासबत से आप भी कुछ फरमा दीजिए। बहुत शुक्रिया। सबसे पहले हुमा, मैं इस बात पे यकीनन बहुत खुशी महसूस करता हूँ कि आज चूँकि पूरी दुनिया में खुराक का आलमी दिन मनाया जा रहा है, तो आपने सच सवेरा को खुराक से मौसूम किया और खुराक के लिए डेडिकेट किया है। यकीनन नाजरीन भी इस बात से मुत्तफ़िक होंगे और ये एक कॉमन ऑब्जर्वेशन है, आम मुशाहिदे की बात है कि व्हाट वी आर व्हाट वी ईट एक्चुअली। हम बुनियादी तौर पे जो खाते हैं हम वही हैं। और खाना इंसानी लवाज़म में, इंसानी ज़िंदगी में बहुत ही बुनियादी ज़रूरत है, जैसा कि डॉक्टर साहिबा ने इस पर रोशनी डाली और इसके कंपोनेंट्स पे टेक्निकल गुफ्तगू की। लेकिन अगर हम इसको थोड़ा सा इसके
जो है वो अपोजिट कॉन्सेप्ट में देखें तो वो शायद भूख होगा, वो इफलास होगा। और हमारे इर्द गिर्द ना सिर्फ हमारी कौमी सतह पे हमारे माशरे में जिस तरह से ख़ुराक की अदम फराहमी और ख़ुराक की कमी की वजह से जो मज़ाहिर सामने आ रहे हैं वो समाजी लिहाज से बहुत चैलेंजेस उनके ज़रिए से क्रिएट हो रहे हैं। उसके साथ पूरी एक फ़िलासफ़ी जो है वो क्राइम्स की लिंक्ड है, एग्रेशन की लिंक्ड है, वायलेंस की लिंक्ड है। तो इन तमाम पहलुओं पे के साथ खुराक जो है, हम अगर स्कॉलरली गुफ्तगू करें अपने उन 90 तुले नाजरीन के लिए, तो वो बुनियादी तौर पे फूड डिटर्मिनिज्म है जी, कि हमारी सारी ज़िंदगी की सारी जो हरकत हैं हमारी ज़िंदगी की वो खुराक के गिर्द घूमती हैं और हर पूरी मईशत का पिया जो है वो खुराक के गिर्द घूमता है। तो इस अहमियत को मद्देनज़र रखते हुए जब दुनिया जो है वो खुराक का आलमी दिन मना रही है, उस मुनासबत से हमें पाकिस्तान में भी फ़िक्र अंगेज़ किस्म के जो है मुशाहिदात नज़र आते हैं और जो दादो शुमार मुख्तलिफ़ किस्म के कंसर्न डिपार्टमेंट्स रिलीज़ करते हैं पाकिस्तान में भूख, अफलास और खुराक के अदम तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से, उनके हवाले से बहुत संजीदगी से इन मौज़ूआत को मुल्की सतह पर देखना है, कौमी सतह पर देखना है और एक ज़िम्मेदाराना राय डेवलप करनी है और इनफरादी सतह पे हमें अपने खुराक के रवैयों पे नज़रसानी करनी है कि हम और ये कैटेगराइजेशन करनी है कि हम वो नेमत याफ्ता लोगों में से हैं जिनको खुदा ने दस्तरखान की फराहमी अता की है और हमारे इर्द गिर्द बहुत खूबसूरत मैकेनिज़्म है कुदरत का, पूरा एक इकोसिस्टम है कि आप देखें कि खुराक की दस्तयाबी का जो चैन कुदरत ने फितरत ने रखा है वो कितना खूबसूरत है। और बहसियत मुसलमान हमारे पास मजहबी तालीमात हैं कि अल्लाह पाक जहाँ पे अपनी सिफ़ात बयान करते हैं तो वो यही करते हैं कि वो अल्लाह वो है जिसने ज़मीन को तुम्हारे लिए फ़र्श बनाया, तुम्हारे लिए आसमान को छत बनाया, वहाँ से पानी बरसाया और उससे तुम्हारे लिए रिस्क का इंतज़ाम किया, फलों का इंतज़ाम किया। तो बेशक हमें सबसे पहले तो शुक्राने नेमत करना चाहिए, बेशक करना चाहिए। कामरान साहब आप ही से कंटिन्यू करेंगे, मुझे एक ब्रेक की जाने बढ़ना है, ब्रेक से वापस आते हैं, कामरान साहब से गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। वेलकम बैक जी, सत सवेरा में एक मरतबा फिर से आपको कहेंगे खुशामदीद। ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ का आलमी दिन आज मनाया जा रहा है। इस दिन को मनाने का मकसद और ज़रूरत क्या है, इस पे ब्रेक पे जाने से पहले हम बात करते हैं। हमने कहा कि जब हम वापस आएंगे तो कामरान साहब से गुजारिश करेंगे कि वो अपनी बात मुकम्मल करें। जी कामरान साहब। जी हुमा शुक्रिया। हम उसी तनाजुर में अपने नाजरीन को बता रहे थे कि सबसे पहले इस वक्त जो नाजरीन हमें देख रहे हैं, अगर उन्हें अल्लाह ने सुबह का एक खूबसूरत किस्म का सेटअप, एक कॉजी कम्फर्टेबल फ्रेश वैरायटी के साथ नाश्ता किसी सेटिंग में दिया है तो सबसे पहले हम पे शुक्र लाजिम है। और यकीनन जो है इंसान की जितनी ज़िंदगी की हरकत है वो बुनियादी तौर पे खुराक के गिर्द घूमती है और ये जितनी तगोदो है इर्द गिर्द, जितने लोग सारा दिन अपने बच्चों का पेट पालने के लिए जो है वो सख्त हालात में, मौसम की सख्ती में, किसान खेतों में और हर शोबे ज़िंदगी के लोग जो हैं वो अपने अपने कामों पे निकलते हैं तो उनके पीछे कहीं ना कहीं खुराक लिंक्ड है। यकीनन ऐसे तो खुराक का आलमी दिन जब मनाया जाता है तो यकीनन ये हमारे लिए इस हवाले से शऊर आवाम की सतह पे पहुंचाने की बहुत ज़रूरत है। बदकिस्मती से हमारे इस खिते के अंदर जो है वो फूड लिटरेसी के बड़े इश्यूज़ हैं, यानी हमें सही तौर पे शायद हमारे घरों में शायद जो हमारी प्रूडेंट हाउस वाइफ्स थी दे वर वेरी केयरफुल एंड बड़ी सेंसिटिव थी कि क्या खाया जाए, कैसे खाया जाए, लेकिन हमारे यहाँ अब तो इश्यूज़ ये हैं कि क्या मुयस्सर है और क्या नहीं है। तो ये जो डेवलपमेंट इस वक्त हमारे माशरे में है, इस पर हमें अपने मजहबी फ़लसफ़े के अंदर जब हम देखते हैं तो हम पे शुक्र लाजिम है कि हम खुराक के उस साइकिल को देखें, कहाँ दुनिया के किस खिते के अंदर जो आपके नसीब का रिस्क है अल्लाह से वो वहाँ पे होता है और फिर आपके पास पहुँच जाता है। तो ये पूरा एक सिस्टम है जिसको डॉक्टर साहबा तो टेक्निकली कहती हैं कि वो आपने 4 एलिमेंट्स या 4 अनासर के हवाले से गुफ्तगू करती हैं, लेकिन उसका एक आंसर है और वो आंसर ये है कि ये मुयस्सर किसको है और किस कीमत पे मुयस्सर है और फिर मुझ पे एज अ फ़र्द, एज एन इंडिविजुअल क्या ज़िम्मेदारी है कि मैं अपने तौर पे उस खुराक की जो उसको प्रिजर्व करने के हवाले से, सेफ्टी के हवाले से मेरी क्या ज़िम्मेदारियाँ हो सकती हैं, मैं उनको किस तरह से माशरे में दूसरे लोगों तक पहुँचाने के लिए एक साइकिल के तौर पर इस्तेमाल हो सकता हूँ। तो मेरा ख्याल है कि ये पूरी जो इंसानी बका की फ़िलासफ़ी है वो अगर इंसान अज़ल से लेकर अबद तक वो खुराक के गिर्द घूमती है और उसमें हर इंसान का बड़ा किरदार है। और आज जो मौजू का इंतखाब आपने किया है वो यकीनन काबिल सताइश है और हमें इस पर गौर करना चाहिए कि मैं उसमें क्या किरदार अदा कर सकता हूँ, कर सकती हूँ। बिल्कुल यही हमारी बेसिक रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम ये देखें कि हम खुराक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए क्या किरदार अदा कर सकते हैं। इस पर मज़ीद भी इन डिटेल गुफ्तगू करेंगे। डॉक्टर साहिबा, 4 फंडामेंटल्स, 4 जो आपने हमें रूल्स बताए हैं, मैं चाहूँगी कि हम अब उसको इन डिटेल आपसे जानें। CSCC के रूल्स। जी, पहले वाले C की बात करते हैं, क्लीन।
अच्छा, अब क्लीनलीनेस जैसे हमारे मज़हब का भी हिस्सा है कि सफाई निस्फ ईमान है, अब हम उसको फूड से रिलेट करते हैं। अच्छा, जब आप मेनली मैं फोकस रहूँगी कि हम फूड को ज़ाया करने से कैसे बचें। बिल्कुल। अब ये है कि जब आप फूड को हैंडल करते हैं, आप बाज़ार से ले आएँ, अगर आपके हाथ, जैसे अभी हमें कोरोना की वजह से सिखा दिया गया प्रॉपर हाथ धोना, ठीक है, सेम उसी को फॉलो करते हुए आपने फूड को हैंडल करने से पहले हाथ धोने हैं। वजह क्या है कि आप बाज़ार से आए हैं, हो सकता है कि वो टमाटोज़ या वो फ्रेश वेजिस आपके या फ्रूट्स आपके हाथ के बैक्टीरिया और वायरसेस उसमें ट्रांसफ़र हो जाएं अगर आप उसको नहीं धोएंगे। पहले जो आपने क्लीन, वो फिर क्लीन के लिहाज से आपको ख़ुद को साफ़ रखना है उसको हैंडल करने के लिए। फिर आपने जो आपका गोश्त है, जिसमें आपका मीट है, आपका बीफ है, का चिकन है, फिश है, याद रखिएगा कि जितनी भी हमारी ये लाइफ स्टॉक आती है इसमें सबसे ज़्यादा माइक्रोबियल ग्रोथ होती है, क्योंकि ज़रा ब्लड से आप एक तो वो बहुत ज़्यादा। अब आपने क्या करना है क्लीन से, क्योंकि अभी हम पहले सी पे बात कर रहे हैं, आपने एक असूल अपनाना है, लेडी वाइफ है या आपका शेफ़ है, आपने बर्तन अलहदा करने हैं, ठीक है। कभी भी एक शॉपर में इकट्ठी चीज़ें मत पकड़ें, आपका गोश्त का शॉपर अलहदा होना चाहिए बिल्कुल, उसको आपने सब्जी वाले में वैसे भी नहीं डालना। अच्छा, कंटेमिनेशन हो जाएगी आपकी। जी, इसीलिए मैं कह रही हूँ सेफ्टी कहाँ से ख़राब हो रही है ना। अच्छा, फिर आप जब घर लेके आए हैं, आपने उसके बाद जो आपका बाउल है जिसमें सब्ज़ी धुलनी है, उसमें गोश्त नहीं धुलना। अच्छा, वो भी अलग जी जी, ये पॉइंट्स छोटे छोटे हैं, क्योंकि जब पूरी रिसर्च हुई थी ना कि फूड ज़ाया कहाँ से हो रही है और क्यों इतनी ज़ाया हो रही है, तो छोटे छोटे पॉइंट से उन्होंने आज यहाँ तक बता दिया है कि आपका टेम्परेचर क्या है, वेजी कब ख़राब हो रही है। अच्छा, ये मैं अच्छा, ये बाउल्स थ्रू आउट द टाइम अलग ही रखते हैं? जी, ये आपने, हाँ जी, क्योंकि जिस भी जो ब्लड जिस चीज़ में होता है ना, पोल्ट्री और ये जितनी चीज़ें हैं, उसमें माइक्रोबियल ग्रोथ बहुत ज़्यादा और तेज़ी से चल रही होती है। जो ही हमारे किचन का टेम्परेचर उसको मिलता है ना, माइक्रोब्स को, उसकी ग्रोथ के मुताबिक वो तेज़ी से ग्रो करता है, ठीक है। तो आपने वो जो आपकी वेजीज है और वो सारा कुछ फ्रूट्स आपका अलहदा होगा, फिर आपका ये जो चिकन और ये सारा मीट आपका, एक तो यहाँ से आप काफ़ी सेव कर लेंगे। दूसरा कटिंग बोर्ड्स, अब हमने धोने के बाद आए कटिंग बोर्ड, उसकी सफाई का भी मैंने आपको बता दिया। और दूसरा, जब आपने पोल्ट्री धो लेनी है, सब फिश या जो भी, उसके बाद वो जो आपका एरिया है ना, प्लीज़ उसको प्रॉपरली, आपका प्रॉपर डिटर्जेंट हो आपने साफ़ करना है, क्योंकि उसके बाद आपके बर्तन भी उधर आने हैं। सही, ठीक है। उसके बाद आपका अक्सर रोटी वाले हाथ भी आप वहाँ पे धो रहे होते हैं, बहुत सी चीज़ें हैं, तो आपने कंटेमिनेशन नहीं करनी। ये ना हो कि कोई माइक्रोब वायरस आपका आने अगली चीज़ पे ट्रांसफ़र हो जाए। ठीक हो गया। अब हमारा अगला जो सब्ज़ी का भी मैंने आपको बता दिया और इसका भी बता दिया। दूसरी चीज़ ये है कि जब भी आपने आलू वगैरह जैसे जिस मिट्टी से जो प्रॉपरली निकलता है, जब उसको करना है तो प्रॉपरली आपने ग्लव्स पहने हुए हो। समटाइम्स हम क्या करते हैं कि जिस चीज़ के ऊपर मिट्टी वगैरह होती है, हाथों से रगड़ के नाक भी उसी से साफ़ कर रहे हैं। ठीक है सर, आपके जो ग्लव्स हैं वो सब्ज़ी को धोने के लिए प्रॉपर होने चाहिए। दूसरी बात, अच्छा, यहाँ पे एक छोटी सी मैं बात पूछना चाहूँगी डॉक्टर साहब आपसे कि अक्सर औकात हम ये भी कहते हैं कि जिनमें छिलके, जैसे आलू की आपने बात की, इसका तो हमने छिलका उतारना है, इसको धोने की पहले ज़रूरत नहीं है, बाद में धो लेंगे, क्या ये तरीके का ठीक है? अच्छा, जितनी देर में आपने उसको छीला, आपकी छुरी पे कंटेमिनेशन, ठीक है, आपके हाथों पे कंटेमिनेशन, और इकट्ठे तो आपने छीलना नहीं है, कुछ देर तो पड़ा रहा, आपका कटिंग बोर्ड पे कंटेमिनेशन, कितनी चीज़ों पे तो आपने कंटेमिनेशन कर दी ना, तो जो अगली सब्जी आएगी उसको कैच कर लेगी। जिस सब्जी ने आपके 4 दिन चलना है वो 2 दिन चलेगी, तो यहाँ से आपकी फूड ज़ाया हो जाएगी। ठीक है। और एक हमेशा बात याद रखिएगा कि जो फ्रेश ब्लड वाली चीज़ होती है उसको थोड़ी देर रनिंग वाटर के नीचे ज़रूर छोड़ते हैं, नहीं तो आप अपने आप को बहुत ज़्यादा हैजर्ड में डाल रहे हैं, क्योंकि हो सकता है कि कोई वायरस माइक्रोब आपके नाक के ज़रिए आपको ट्रैवल कर जाए। जैसे अपने पोल्ट्री, ये सारा मैंने आपको बताया, ये मैंने आपको सफाई बता दी। फिर उसके बाद हमेशा ड्राई करके सब्ज़ी को रखा करें। ठीक है, गोश्त को ड्राई करके रखना है। और एक चीज़ बिल्कुल मेक श्योर करें कि जो आपका किचन का टेम्परेचर है और जो आपका रेफ्रिजरेशन का टेम्परेचर है, जो ही इनमें डिफरेंस आना है ना, माइक्रोब को एक फ़ौरन एक अपॉर्चुनिटी मिल जानी है ग्रो करने की। कुछ लोग क्या करते हैं, मैंने काफ़ी घरों में फूड को कहाँ से तबाह होते देखा है, वो अचानक मतलब अब मैंने शाम को कीमा बनाना है, सुबह ही निकाल देती हूँ। ठीक हो गया। जो ही वो पानी निकलेगा और टेम्परेचर गिरेगा, आपका माइक्रोबियल ग्रोथ बहुत तेज़ी से हो जाएगी, आपका गोश्त बहुत jल्दी ख़राब हो जाएगा। अच्छा, डिफ्रोस्ट करना कैसे है? अच्छा, अब इसमें ये है कि जब आप फ्रिज से निकालते हैं एक चीज़, क्योंकि मैंने अभी आपको टेम्परेचर डिफरेंस का बताया है, तो आपने कभी भी खुली हवा में गोश्त को डिफ्रॉस्ट नहीं करना, थॉ नहीं करना। आपने आपके एक्स्ट्रा कोई माइक्रोवेव पड़ा उसमें थोड़ी देर रख दें, ठीक, कोई बर्तन है उसमें थोड़ी देर रख दें, खुली जगह पे मत छोड़ें। और माइक्रोब्स में एक प्रॉपर्टी, अब कोरोना की वजह से हम सबको इतनी अवेयरनेस आ गई है ना कि वो कितना तेज़ी से मल्टीप्लाई करता है। ठीक है, आपका वो जो आटा करीब पड़ा हुआ है,
वो बहुत ज़्यादा आपका डेंजरस है, क्योंकि सूखा आटा अक्सर हमारे शेल्फ पे पड़ा हुआ होता है। यकीनन ऐसे ही है। ठीक है, और ये होता है कि जब आप रोटी बेलते हैं, रोटी आपकी क्यों आटा गीला होता है, आपने वहीं कटिंग वटिंग की हुई है, आपने प्रॉपरली उसको डिसइंफेक्ट नहीं किया, तो फूड जो आपकी सेफ रहनी थी, क्योंकि सेफ्टी का आज टॉपिक है तो मैं बार बार इसीलिए सेफ्टी पे बात कर रही हूँ। अभी हम क्लीनलीनेस पे ही बात करें। बिल्कुल, अभी हम इसी पे ही रहेंगे ताकि इसकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो। इसमें एक और छोटा सा पॉइंट मैं आपको बताऊंगी, आपका जो एप्रन है आगे बांधने वाला, वो एक साइलेंट किलर है अगर आप उसको प्रॉपर्ली धोते नहीं हैं, अच्छा, उसको प्रॉपर्ली रखते नहीं हैं। कुछ लोग मैंने देखा है कि जैसे अगर कोई छोटा सा गोश्त का छोटा सा कलेजी, खास तौर पे चले कलेजी की एग्जांपल लेते हैं, आपको पता है वो कितना नरम होता है, कोई एक छोटा सा भी रह गया ना आपके नेपकिन या एप्रन जो आपने बांधा हुआ है, तो आपने उसको प्रॉपर्ली नहीं धोया, तो आप समझें कि आप अपने साथ एक बैक्टीरियल चीज़ लेके फिर रहे हैं। ठीक है, किचन फ्रिज खोलेंगे, आप माइक्रोवेव खोलेंगे, तो प्लीज़ जो आपका नेपकिन या एप्रन है, एक तो आप 3 तो होने चाहिए, ताकि एक को प्रॉपर धूप लगे, क्योंकि आपने उसको बांध के सारा काम करना है। और बाकी सफाई आपको पता है कि बिल्कुल ऐसे। जब इसमें एक किचन छोटी में सी जाए बात तो मैं आपसे और जानना चाहूँगी, गोश्त को जिस तरह से हमने बात की, तो क्या धोकर रखना, पहले धोना है, फिर उसको ड्राई करना है, फिर रेफ्रिजरेट करना है? जी जी, ये पॉइंट आपने, क्योंकि आपको पता है रेफ्रिजरेशन में फ़ौरन ही बर्फ़ बन जाता है, आपने रखा और 1 सेकंड में बर्फ़ बन अक्सर गया। औकात हम ये देखते हैं कि हम गोश्त लाए हैं, उसको धोया और फटाफट हमने रेफ्रिजरेट कर दिया। आपने उसको, अब देखें माइक्रोबियल ग्रोथ, माइक्रोब्स भी लिविंग थिंग्स है ना, उनको क्या चाहिए, आपका पानी चाहिए ना, पानी में तेजी से क्यों, जब मच्छर अभी डेंगू का रोला पड़ना है तो पानी को ड्रेन करें, पानी को ड्रेन करें, यही होता है, जगह को खुश्क रखें। तो ये छोटी छोटी जो चीज़ें हैं, इनको पानी चाहिए होता है। अगर आप उसको ड्राई करके रखेंगे, और दूसरी बात यहाँ से पानी से मैं आपको बताऊँ, आपने कहा कई औरतें क्या करती हैं, लाके थैली रख देती हैं, ऐसे ही ऐसे ही उसमें बर्फ़ बनने में, क्योंकि जब बर्फ़ बनेगा तब माइक्रोबियल ग्रोथ रुकेगी। ठीक, बर्फ़ बनने से उसके पीरियड में माइक्रोबियल ग्रोथ नहीं रुकी। हो सकता है वो किसी ऐसी चीज़ पे एक्ट कर, जैसे चीज़ साथ पड़ी हुई है, बच्चों की अक्सर चीज़ पड़ी होती है, तो वो चीज़ आपकी तबाह हो जाएगी। और ये पानी ज़रूर सुखाएं, सब्ज़ी का भी और इसका भी। ठीक है, इसी से आप वो जो फूड आपकी है उसको ज़ाया होने से बचा सकते हैं, पोर्शंस में इस्तेमाल कर सकते हैं। एक दफ़ा आपने फ्रिज से अगर निकाल ली, ठीक है, तो उसको प्लीज इस्तेमाल दोबारा फ्रीज करने की कोशिश शुरू में ना इससे करें। बना बहुत सारे ऐसी प्रैक्टिसेस हैं जो कि हमारे घरों में आम हैं। आज हम डॉक्टर अतिया से ये जानेंगे कि हम इन प्रैक्टिसेस को कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, कैसे चेंज कर सकते हैं, और अगर हम किसी नुकसान की तरफ जा रहे हैं तो हमारा ये जानना समझना बहुत ज़रूरी है कि हम फिर अपनी मेथोडोलॉजी को, अपने तरीक़ेकार को कैसे चेंज करें। अभी हमने जो है वो पहले रूल के हवाले से बात की, क्लीननेस के हवाले से बात की, जिसमें हमें बहुत कुछ जानने का मौका मिला। बहुत सी ऐसी चीज़ें जो कि हमारी डेली रूटीन का हिस्सा है, उनको थोड़ा सा चेंज करके हम अपनी सेहत को भी बरकरार रख सकते हैं, और साथ ही साथ ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ का जो कॉन्सेप्ट है, जो फूड सेफ्टी का कॉन्सेप्ट है, उसको भी मज़ीद प्रमोट कर सकते हैं। मज़ीद भी डिस्कशन के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे, अपने बाकी पार्टिसिपेंट से बात करेंगे। एक ब्रेक की जानिब हम बड़े ब्रेक से वापस आते हैं, कंटिन्यू करते हैं। वेलकम बैक जी। सच सवेरा में एक मरतबा फिर से आपको कहेंगे खुश आमदीद। इंटरेस्टिंग गुफ्तगू हो रही है। ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ का आलमी दिन आज मनाया जा रहा है। इस दिन को मनाने का मकसद क्या है और ये क्यों ज़रूरी है कि हम इसके हवाले से अवेयरनेस क्रिएट करें, इस पर हम गुफ्तगू करें। मज़ीद गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाने से पहले आपको बताएं कि आज के एक और मेहमान भी हमारे साथ मौजूद हैं। मलिक अरसलान हबीब हमारे ज्वाइन कर चुके हैं, सोशल वर्कर हैं। वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया अरसलान आपकी तशरीफ़ आवरी का। यकीनन आज के दिन की मुनासबत से आपसे भी गुफ्तगू होगी, लेकिन उससे पहले मैं डॉक्टर यूसुफ साहब से बात करना चाहूँगी। डॉक्टर साहब, जैसे कि अभी हम पहले बात कर रहे थे डॉक्टर अतिया से, क्लीननेस के ऊपर बात हुई, सफाई के हवाले से बात हुई, कितना ज़रूरी है सफाई सुथराई का ख्याल करना। अगर ओवरऑल हम अपने मजहबी पर्सपेक्टिव में भी बात करते हैं और ओवरऑल अपनी ज़िंदगी की, अपनी सेहत की, अपनी जिस्मानी और जहनी नशोनुमा की बात करते हैं, तो ज़िंदगी के हर मामले में सफाई का ख्याल रखना कितना ज़रूरी है? जी, सफाई के मामले में डॉक्टर साहब ने हमें बहुत सी ऐसी बातें बताई जो हमारे नाजरीन के साथ साथ हमारे लिए भी बहुत फ़ायदेमंद थी। और मेरे ख़्याल में इस पे तो ये ज़्यादा बात यही करेंगे, लेकिन आपने कहा कि हम अगर नेमत के हवाले से बात करें और इसको मजहबी पर्सपेक्टिव से देखें तो मैं इसे खुराक के साथ ही जोड़ूंगा कि देखें, खुराक दुनिया के तमाम बड़े मज़ाहिब में अल्लाह ताला की नेमत गर्दानी जाती है।
جس میں اگر ہم دیکھتے ہیں قرآن پاک میں جہاں بھی کھانے پینے کی چیزوں کا ذکر ہوتا ہے، خاص کر سورہ رحمان میں، تو اللہ تعالیٰ انہیں نعمت کہتا ہے اور کہتا ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ اچھا، اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اس کے استعمال کے کچھ جو ہے نا بنیادی اصول بھی بتا دیے گئے ہیں۔ کرسچینٹی میں دیکھیں تو ہمارے پاس ایک گلٹنی کا کانسیپٹ ہے، جسے ایک سن، گناہ گردانا جاتا ہے کہ آپ بہت زیادہ کھائیں یہ گناہ ہوتا ہے۔ اچھا، اسی طرح اگر آپ دیکھیں اسلام میں، تو اسلام میں ہمیں مل بانٹ کے کھانے کا، اِسار، بھائی چارہ، اس کا حکم دیا گیا، بلکہ یہ کہا گیا ہے کہ جو صاحب حیثیت ہیں ان کے رزق میں ضرورت مندوں کے لیے ایک حصہ رکھ دیا گیا ہے، اور وہ حصہ ضرورت مند تک پہنچنا چاہیے۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ اگر اگلے لیول پہ ہم آ جاتے ہیں تو اب دیکھیں ہمارے معاشرے میں بھی ایک مہمان نوازی کا کانسیپٹ ہے، ٹھیک ہے۔ مہمان نواز ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو آپ کا کوئی رشتہ دار آ گیا وہی آپ کا مہمان ہے، کوئی بھی مہمان آ جاتا ہے اسے اللہ کی ایک رحمت سمجھا جاتا ہے، اور اس کے لیے ہمارا کھلا دسترخوان ہوتا ہے۔ اچھا، یہ کھلا دسترخوان کا جو کنسیپٹ ہمارے یہاں ہے، اس سے لوگوں نے اب ایسے لے لیا ہے کہ بھئی آپ جب کھانا کھانے لگتے ہیں تو اس میں آپ کے پاس بہت زیادہ ڈشز ہوں۔ فرض کیا ہے کہ جس کے دسترخوان پہ زیادہ ڈشز بنی پڑی ہوں گی کہیں گے اس کا بڑا کھلا دسترخوان، لیکن اصل میں ایسا نہیں ہے۔ اصل میں یہ ہے کہ جب بھی آپ کھانا کھانے لگتے ہیں تو آپ کے پاس کسی مہمان کے لیے، کسی ضرورت مند فقیر کے لیے کھانا موجود ہونا چاہیے، اور آپ اس کا حصہ اس تک پہنچائیں۔ اچھا، یہ ساری باتیں دیکھنے کے ساتھ ساتھ اگر ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے ملک میں کھانے یا خوراک کی کیا صورتحال ہے، میں ابھی 1-2 دن پہلے خبریں سن رہا تھا تو اس میں بتایا جا رہا تھا کہ دیکھیں ہماری جو ہے نا گندم کی ریکارڈ پیداوار ہوگی، فلاں جنس کی ریکارڈ پیداوار ہوگی، تو یہ ساری چیزیں ہمیں بتاتی ہیں کہ ہمارے پاس خوراک کی کسی قسم کی کوئی قلت نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ ریکارڈ پیداوار ہوگی اس کا مطلب ہے جتنے لوگ ہیں ان سے زیادہ ہمارے پاس گندم موجود ہے یا باقی کھانے کی چیزیں موجود ہیں۔ تو مذہب کو دیکھ لیں، اپنے معاشرے یا تہذیب کو دیکھ لیں، پھر ہمارے پاس جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں خطہ دی ہے، ہمارے پاس جو زرخیز زمین ہے اس کو دیکھ لیں، اور اس میں پیدا ہونے والی فصلوں کو دیکھ لیں، تو اس سے ظاہر یہی ہوتا ہے کہ ہمارے پاس کم از کم خوراک کی حد تک کسی قسم کی کوئی کمی نہیں ہونی چاہیے۔ اچھا، اس کے ساتھ میں دوسری خبر پڑھ رہا تھا کہ ہمارے پاس اتنے لوگ خط غربت سے نیچے چلے گئے، اتنے لوگ ایسے ہیں کہ جنہیں ایک وقت کا کھانا میسر نہیں ہوتا، 3 وقت کا نہیں، ایک وقت کا کھانا بھی میسر نہیں ہوتا۔ تو یہ ہمارے مذہب، ہمارے معاشرے، ہمارے یا اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں ایک زرخیز زمین دی ہے، ان ساری چیزوں کو دیکھ کے یہ ہمیں ایک بڑی کنٹراڈکٹری سی چیز لگتی ہے کہ ایسے کیوں ہو رہے ہیں۔ اچھا، اس کی وجوہات ہیں، باقی ہمارے لوگ بھی بات کریں گے، میں بھی تفصیل میں اس پہ بات کروں گا، لیکن دیکھیں نا، ہمارے پاس ایک تو یہ کہ کھانا بہت زیادہ ضائع کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ نے پروگرام کی شروع میں بات کی کہ جیسے شادی بیاہ کے فنکشنز میں ہو جاتا ہے، تو وہ تو کبھی ایک زندگی میں ایک بار کا فنکشن ہوتا ہے۔ آپ روزانہ کے حساب سے دیکھیں کہ ہمارے یہاں ہوٹلنگ کا کانسیپٹ بہت بڑھ گیا ہے۔ اچھا، ہوٹلنگ میں کیا ہوتا ہے، جب ہم 2 لوگ چلے جاتے ہیں تو آپ پوچھ لیں کہ یہ کتنے لوگوں کی سرونگ ہے، وہ آپ کو بتائیں گے 4 لوگوں کی سرونگ ہے، 6 لوگوں کی سرونگ ہے۔ آپ سرونگ کو نہیں دیکھتے کہ ہم اتنے لوگ ہیں اور اتنے لوگ کی سرونگ ہے، بلکہ جتنا ایکسٹرا ہوتا ہے وہ آپ کا ضائع چلا جاتا ہے۔ کیا کبھی یہ ہوا ہے کہ ہمارے ہاں اگر 2 لوگوں کی سرونگ ہے اور ہم ایک بندہ چلے گئے تو انہوں نے ہمیں 1% سرونگ دے دی ہو؟ ایسے نہیں ہوتا، جو بچ جاتا ہے سارا ضائع ہو جاتا ہے۔ کیا اس کو ہم کہیں استعمال کرتے ہیں؟ ہاں، کچھ لوگ انفرادی حیثیت میں کوشش کرتے ہیں، لیکن وہ اتنی ایک چھوٹی کوشش ہوتی ہے کہ اس کا جو ہمارے یہاں پورا وہ ایک فوڈ سائیکل ڈسٹرب ہو گیا، اس پہ کوئی فرق نہیں پڑتا، کوئی اثر نہیں پڑتا۔ اچھا، اس کے ساتھ دوسرا ذخیرہ اندوزی دیکھ لیں۔ ہمارے یہاں روزانہ جو پرائس ہائیک ہو رہی ہے اس کی ایک بڑی وجہ ذخیرہ اندوزی بتائی جاتی ہے، جس کو ایک بڑی مطلب مذہب میں بڑی سختی سے منع کیا گیا ہے۔ بالکل ایسے ہی۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، آپ نے جو پوائنٹس ہائی لائٹ کیے، میں چاہ رہی ہوں کہ کامران صاحب سے بھی ذرا ہم ان کے حوالے سے بات کر لیں۔ 2 چیزیں بڑی انٹرسٹنگ تھی ڈاکٹر صاحب کی گفتگو میں۔ ایک یہ کہ ہمارے ملک میں ماشاءاللہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہم ایگریکلچر کنٹری ہے، ہم جو ہے وہ ریکارڈ پیداوار کریں۔ دوسری جانب ہم یہ دیکھ رہے ہیں غذائی کمی کا بھی سامنا ہے۔ تیسری جانب ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ ذخیرہ اندوزی بھی ہو رہی ہے۔ یہ جو کانسیپٹس ہیں، یقیناً اسٹیٹ لیول پہ یہاں پہ چیک اینڈ بیلنس کی کمی ہے، تبھی تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اتنا ڈس بیلنس آ رہا ہے۔ آپ اس کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ یقیناً بہت اچھے پہلوؤں پہ گفتگو کی ڈاکٹر صاحب نے، اور اس سے پہلے ڈاکٹر صاحبہ کی بات کے ساتھ میں آپ کے سوالات کی طرف آؤں گا۔ جب وہ یہ بتا رہی تھیں کہ خوراک کے اندر صفائی کی کیا اہمیت ہے، تو بنیادی طور پہ ان کا فوکس جو ہے وہ صرف گھر تک پہنچ جانے والی خوراک سے بات شروع ہوتی تھی،
اور وہ ہاؤس وائفز یا کچن یا شیفس یا اس کے حوالے سے میکانزم بتا رہی تھیں. ہمیں تھوڑا سا میرا خیال ہے خوراک کے عالمی تناظر میں اس سے پیچھے خوراک کے پیداواری عمل پہ تھوڑی غور کرنے کی ضرورت ہے. بالکل ضرور. اس وقت پاکستان میں اور دنیا بھر میں بہت بڑا ڈیبیٹ ہے آرگینک فوڈ اور ان آرگینک فوڈ کے حوالے سے. تو ابھی چونکہ میں خود پاکستان کے مختلف علاقوں میں مجھے اتفاق ہوتا ہے زمینداروں کے ساتھ, کسانوں کے ساتھ سبزیوں, پھلوں اور مختلف قسم کی جو غذائی اجناس ہیں ان کو ایک زمیندار پس منظر رکھتے ہوئے بعض اوقات دیکھنے کا اتفاق ہوتا ہے. تو یہ بہت ہی ہمیں اس حوالے سے بہت زیادہ پالیسی میکنگ کی ضرورت ہے, ترجیحات کے تعین کی ضرورت ہے کہ ہم محفوظ خوراک جو ہے وہ اپنے سٹاکس تک, کولڈ سٹوریجز تک پہنچانے کا انتظام کریں. اس وقت ہم جو سبزیاں اگا رہے ہیں اس پہ بڑی خطرناک قسم کی ریسرچز اور جو ہے وہ مشاہدات سامنے آتے ہیں کہ وہ گندے پانی سے اگائی جاتی ہیں, اور اس کے علاوہ جو پیسٹیسائڈس کا بے تحاشا استعمال ہے, جو اس کے علاوہ بہت سے ایشوز ہیں وہ لانگر ٹرم میں پاکستان کے اندر بڑے سماجی مسائل ہیں. مثال کے طور پہ ہمارا جو جتنا بھی یعنی کچن گارڈننگ تھی اس سے پہلے ہوا کرتی تھی وہ تاثر ختم ہو رہا ہے, ہم اربنائزیشن کی طرف موو کر رہے ہیں. اور ہماری جو ہم ایگرو اکانومی کی بات کرتے ہیں, پاکستان کی 70% جو اکانومی ہے وہ یہ دعویٰ کرتی ہے کہ وہ ایگریکلچر سے لنکڈ ہے, اور یہاں پہ ہمارے محنت کش سارے کے سارے کارکنان کھیتوں اور زمینوں کے ساتھ لنکڈ ہیں. لیکن بدقسمتی سے ہماری ترجیحات اور اوپر سے جو چیلنجز ہیں ان میں ہمیں جہاں گھر پہنچنے والی خوراک کی صفائی کا انتظام کرنا ہے اس سے پیچھے بھی بہت سے میکانزم کی تیاری کرنی. جو آپ نے بات کی خوراک کے حوالے سے کہ خوراک کی ذخیرہ اندوزی اور ان حوالوں سے, تو یہ بہت ہی فکر انگیز پہلو ہے. اس سے پہلے مذہب کی صفائی کی تعلیمات پہ اگر آپ گفتگو کریں تو جیسا کہ ڈاکٹر صاحب نے کہا جو ڈیڈلی سنز ہیں ان میں گلٹنی ایک ہے, یعنی زیادہ تر لوگ خوراک کی کمی کی وجہ سے بھی مر رہے ہیں لیکن بہت زیادہ لوگ خوراک کی زیادتی کی وجہ سے بھی مر رہے ہیں. یعنی اس وقت آپ اوبیسٹی دیکھیں, اس وقت آپ جو ہے وہ اوور ایٹنگ دیکھیں, اس کی بہت سختی سے تردید کی گئی ہے ہماری مذہبی تعلیمات میں. اور یہ اگر عام مشاہدے کی بات کریں تو اسکالرز کہتے ہیں کہ ہم میں سے بہت سے لوگ اپنی دانتوں سے قبریں کھود رہے ہیں. یعنی خوراک کا بے تحاشا, ہمیں تو زندہ رہنے کے لیے کھانا تھا, کچھ لوگ ایسے ہیں جو کھانے کے لیے زندہ رہ رہے ہیں. یعنی یہ بنیادی طور پہ ہمارے سماجی رویوں میں یہ تربیت شامل نہیں ہے. ہماری ماؤں کو شاید اس خطے کے اندر, تہذیب کے اندر, لوگوں کے اندر کنٹینیو کریں گے, وجوہات جانیں گے, آپ ہی سے ڈسکشن کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. ناظرین ہم ایک بریک کی جانب بڑھیں, بریک سے واپس آتے ہیں, کنٹینیو کرتے ہیں. ویلکم بیک جی. سچ سویرا میں ایک مرتبہ پھر سے آپ کو کہیں گے خوش آمدید. انٹرسٹنگ گفتگو ہو رہی ہے. غذائی تحفظ کا عالمی دن آج منایا جا رہا ہے. اس دن کو منانے کا مقصد کیا ہے اور یہ کیوں ضروری ہے کہ ہم اس کے حوالے سے اویئرنیس کریٹ کریں, اس پر ہم گفتگو کریں. مزید گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھانے سے پہلے آپ کو بتائیں کہ آج کے ایک اور مہمان بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. ملک ارسلان حبیب ہمارے جوائن کر چکے ہیں, سوشل ورکر ہیں. ویلکم کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بہت شکریہ ارسلان آپ کی تشریف آوری کا. یقیناً آج کے دن کی مناسبت سے آپ سے بھی گفتگو ہوگی, لیکن اس سے پہلے میں ڈاکٹر یوسف صاحب سے بات کرنا چاہوں گی. ڈاکٹر صاحب جیسے کہ ابھی ہم پہلے بات کر رہے تھے ڈاکٹر عطیہ سے, کلیننس کے اوپر بات ہوئی, صفائی کے حوالے سے بات ہوئی. کتنا ضروری ہے صفائی ستھرائی کا خیال کرنا اگر اوورآل ہم اپنے مذہبی پرسپیکٹیو میں بھی بات کرتے ہیں اور اوورآل اپنی زندگی کی, اپنی صحت کی, اپنی جسمانی اور ذہنی نشوونما کی بات کرتے ہیں, تو زندگی کے ہر معاملے میں صفائی کا خیال رکھنا کتنا ضروری ہے؟ جی, صفائی کے معاملے میں ڈاکٹر صاحبہ نے ہمیں بہت سی ایسی باتیں بتائیں جو ہمارے ناظرین کے ساتھ ساتھ ہمارے لیے بہت فائدہ مند تھی. اور میرے خیال میں اس پہ تو یہ زیادہ بات یہی کریں گے, لیکن آپ نے کہا کہ ہم اگر نعمت کے حوالے سے بات کریں اور اس کو مذہبی پرسپیکٹیو سے دیکھیں تو میں اسے خوراک کے ساتھ ہی جوڑوں گا کہ دیکھیں خوراک دنیا کے تمام بڑے مذاہب میں اللہ تعالیٰ کی نعمت گردانی جاتی ہے, جس میں اگر ہم دیکھتے ہیں قرآن پاک میں جہاں بھی کھانے پینے کی چیزوں کا ذکر ہوتا ہے, خاص کر سورہ رحمان میں, تو اللہ تعالیٰ انہیں نعمت کہتا ہے اور کہتا ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. اچھا, اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اس کے استعمال کے کچھ جو ہے نا بنیادی اصول بھی بتا دیے گئے ہیں. کرسچینٹی میں دیکھیں تو ہمارے پاس ایک گلٹنی کا کانسیپٹ ہے جسے ایک سن, گناہ گردانا جاتا ہے کہ آپ بہت زیادہ کھائیں یہ گناہ ہوتا ہے. اچھا, اسی طرح اگر آپ دیکھیں اسلام میں تو اسلام میں ہمیں مل بانٹ کے کھانے کا, اثار, بھائی چارہ, اس کا حکم دیا گیا, بلکہ یہ کہا گیا کہ جو صاحب حیثیت ہیں ان کے رزق میں ضرورت مندوں کے لیے ایک حصہ رکھ دیا گیا ہے, اور وہ حصہ
ضرورت مند تک پہنچنا چاہیے۔ اچھا اس کے ساتھ ساتھ اگر اگلے لیول پہ ہم آ جاتے ہیں تو اب دیکھیں ہمارے معاشرے میں بھی ایک مہمان نوازی کا کانسیپٹ ہے، ٹھیک ہے۔ مہمان نواز ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو آپ کا کوئی رشتہ دار آ گیا وہی آپ کا مہمان ہے، کوئی بھی مہمان آ جاتا ہے اسے اللہ کی ایک رحمت سمجھا جاتا ہے، اور اس کے لیے ہمارا کھلا دسترخوان ہوتا ہے۔ اچھا یہ کھلا دسترخوان کا جو کنسیپٹ ہمارے یہاں ہے اس سے لوگوں نے اب ایسے لے لیا ہے کہ بھئی آپ جب کھانا کھانے لگتے ہیں تو اس میں آپ کے پاس بہت زیادہ ڈشز ہوں۔ فرض کیا ہے کہ جس کے دسترخوان پہ زیادہ ڈشز بنی پڑی ہوں گی کہیں گے اس کا بڑا کھلا دسترخوان، لیکن اصل میں ایسا نہیں ہے۔ اصل میں یہ ہے کہ جب بھی آپ کھانا کھانے لگتے ہیں تو آپ کے پاس کسی مہمان کے لیے، کسی ضرورت مند فقیر کے لیے کھانا موجود ہونا چاہیے اور آپ اس کا حصہ اس تک پہنچائیں۔ اچھا یہ ساری باتیں دیکھنے کے ساتھ ساتھ اگر ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے ملک میں کھانے یا خوراک کی کیا صورتحال ہے، میں ابھی 1-2 دن پہلے خبریں سن رہا تھا تو اس میں بتایا جا رہا تھا کہ دیکھیں ہماری جو ہے نا گندم کی ریکارڈ پیداوار ہوگی، فلاں جنس کی ریکارڈ پیداوار ہوگی، تو یہ ساری چیزیں ہمیں بتاتی ہیں کہ ہمارے پاس خوراک کی کسی قسم کی کوئی قلت نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ ریکارڈ پیداوار ہوگی اس کا مطلب ہے جتنے لوگ ہیں ان سے زیادہ ہمارے پاس گندم موجود ہے یا باقی کھانے کی چیزیں موجود ہیں۔ تو مذہب کو دیکھ لیں، اپنے معاشرے یا تہذیب کو دیکھ لیں، پھر ہمارے پاس جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں خطہ دیا ہے، ہمارے پاس جو زرخیز زمین ہے اس کو دیکھ لیں اور اس میں پیدا ہونے والی فصلوں کو دیکھ لیں، تو اس سے ظاہر یہی ہوتا ہے کہ ہمارے پاس کم از کم خوراک کی حد تک کسی قسم کی کوئی کمی نہیں ہونی چاہیے۔ اچھا اس کے ساتھ میں دوسری خبر پڑھ رہا تھا کہ ہمارے پاس اتنے لوگ خط غربت سے نیچے چلے گئے، اتنے لوگ ایسے ہیں کہ جنہیں ایک وقت کا کھانا میسر نہیں ہوتا، 3 وقت کا نہیں، ایک وقت کا کھانا بھی میسر نہیں ہوتا۔ تو یہ ہمارے مذہب، ہمارے معاشرے، ہمارے یا اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں ایک زرخیز زمین دی ہے، ان ساری چیزوں کو دیکھ کے یہ ہمیں ایک بڑی کنٹراڈکٹری سی چیز لگتی ہے کہ ایسے کیوں ہو رہے ہیں۔ اچھا اس کی وجوہات ہیں، باقی ہمارے لوگ بھی بات کریں گے، میں بھی تفصیل میں اس پہ بات کروں گا، لیکن دیکھیں نا ہمارے پاس ایک تو یہ کہ کھانا بہت زیادہ ضائع کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ نے پروگرام کی شروع میں بات کی کہ جیسے شادی بیاہ کے فنکشنز میں ہو جاتا ہے، تو وہ تو کبھی ایک زندگی میں ایک بار کا فنکشن ہوتا ہے۔ آپ روزانہ کے حساب سے دیکھیں کہ ہمارے یہاں ہوٹلنگ کا کانسیپٹ بہت بڑھ گیا ہے۔ اچھا ہوٹلنگ میں کیا ہوتا ہے، جب ہم 2 لوگ چلے جاتے ہیں تو آپ پوچھ لیں کہ یہ کتنے لوگوں کی سرونگ ہے، وہ آپ کو بتائیں گے 4 لوگوں کی سرونگ ہے، 6 لوگوں کی سرونگ ہے۔ آپ سرونگ کو نہیں دیکھتے کہ ہم اتنے لوگ ہیں اور اتنے لوگ کی سرونگ ہے، بلکہ جتنا ایکسٹرا ہوتا ہے وہ آپ کا ضائع چلا جاتا ہے۔ کیا کبھی یہ ہوا ہے کہ ہمارے ہاں اگر 2 لوگوں کی سرونگ ہے اور ہم ایک بندہ چلے گئے تو انہوں نے ہمیں 1% سرونگ دے دی ہو؟ ایسے نہیں ہوتا، جو بچ جاتا ہے سارا ضائع ہو جاتا ہے۔ کیا اس کو ہم کہیں استعمال کرتے ہیں؟ ہاں کچھ لوگ انفرادی حیثیت میں کوشش کرتے ہیں، لیکن وہ اتنی ایک چھوٹی کوشش ہوتی ہے کہ اس کا جو ہمارے یہاں پورا وہ ایک فوڈ سائیکل ڈسٹرب ہو گیا، اس پہ کوئی فرق نہیں پڑتا، کوئی اثر نہیں پڑتا۔ اچھا اس کے ساتھ دوسرا ذخیرہ اندوزی دیکھ لیں، ہمارے یہاں روزانہ جو پرائس ہائیک ہو رہی ہے اس کی ایک بڑی وجہ ذخیرہ اندوزی بتائی جاتی ہے، جس کو ایک بڑی مطلب مذہب میں بڑی سختی سے منع کیا گیا ہے۔ بالکل ایسے ہی۔ اچھا ڈاکٹر صاحب آپ نے جو پوائنٹس ہائی لائٹ کیے، میں چاہ رہی ہوں کہ کامران صاحب سے بھی ذرا ہم ان کے حوالے سے بات کر لیں۔ 2 چیزیں بڑی انٹرسٹنگ تھی ڈاکٹر صاحب کی گفتگو میں، ایک یہ کہ ہمارے ملک میں ماشاءاللہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہم ایگریکلچر کنٹری ہے، ہم جو ہے وہ ریکارڈ پیداوار کریں، دوسری جانب ہم یہ دیکھ رہے ہیں غذائی کمی کا بھی سامنا ہے، تیسری جانب ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ ذخیرہ اندوزی بھی ہو رہی ہے۔ یہ جو کانسیپٹس ہیں یقیناً اسٹیٹ لیول پہ یہاں پہ چیک اینڈ بیلنس کی کمی ہے، تبھی تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اتنا ڈس بیلنس آ رہا ہے۔ آپ اس کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ یقیناً بہت اچھے پہلوؤں پہ گفتگو کی ڈاکٹر صاحب نے، اور اس سے پہلے ڈاکٹر صاحبہ کی بات کے ساتھ میں آپ کے سوالات کی طرف آؤں گا۔ جب وہ یہ بتا رہی تھیں کہ خوراک کے اندر صفائی کی کیا اہمیت ہے، تو بنیادی طور پہ ان کا فوکس جو ہے وہ صرف گھر تک پہنچ جانے والی خوراک سے بات شروع ہوتی تھی، اور وہ ہاؤس وائفز یا کچن یا شیفز یا اس کے حوالے سے میکانزم بتا رہی تھیں۔ ہمیں تھوڑا سا میرا خیال ہے خوراک کے عالمی تناظر میں اس سے پیچھے خوراک کے پیداواری عمل پہ تھوڑی غور کرنے کی ضرورت ہے۔ اس وقت پاکستان میں اور دنیا بھر میں بہت بڑا ڈیبیٹ ہے آرگینک فوڈ اور ان آرگینک فوڈ کے حوالے سے۔ تو ابھی چونکہ میں خود پاکستان کے مختلف علاقوں میں مجھے اتفاق ہوتا ہے زمینداروں کے ساتھ، کسانوں کے ساتھ سبزیوں، پھلوں اور مختلف قسم کی جو غذائی اجناس ہیں ان کو ایک زمیندار پس منظر رکھتے ہوئے بعض اوقات دیکھنے کا اتفاق ہوتا ہے۔ تو یہ بہت ہی ہمیں اس حوالے سے بہت زیادہ پالیسی میکنگ کی ضرورت ہے، ترجیحات کے تعین کی ضرورت ہے کہ ہم محفوظ خوراک جو ہے وہ اپنے سٹاکس تک، کولڈ سٹوریجز تک پہنچانے کا انتظام کریں۔ اس وقت ہم جو سبزیاں اگا رہے ہیں اس پہ بڑی خطرناک قسم کی ریسرچز اور جو ہے وہ مشاہدات سامنے آتے ہیں کہ وہ گندے پانی سے اگائی جاتی ہیں، اور اس کے علاوہ جو پیسٹیسائڈس کا بے تحاشا استعمال ہے، جو اس کے علاوہ بہت سے ایشوز ہیں وہ لانگر ٹرم میں پاکستان کے اندر بڑے سماجی مسائل ہیں
مثال کے طور پہ ہمارا جو جتنا بھی یعنی کچن گارڈننگ تھی اس سے پہلے ہوا کرتی تھی وہ تاثر ختم ہو رہا ہے, ہم اربنائزیشن کی طرف موو کر رہے ہیں. اور ہماری جو ہم ایگرو اکانومی کی بات کرتے ہیں, پاکستان کی 70% جو اکانومی ہے وہ یہ دعویٰ کرتی ہے کہ وہ ایگریکلچر سے لنکڈ ہے, اور یہاں پہ ہمارے محنت کش سارے کے سارے کارکنان کھیتوں اور زمینوں کے ساتھ لنکڈ ہیں. لیکن بدقسمتی سے ہماری ترجیحات اور اوپر سے جو چیلنجز ہیں ان میں ہمیں جہاں گھر پہنچنے والی خوراک کی صفائی کا انتظام کرنا ہے اس سے پیچھے بھی بہت سے میکانزم کی تیاری کرنی. جو آپ نے بات کی خوراک کے حوالے سے کہ خوراک کی ذخیرہ اندوزی اور ان حوالوں سے, تو یہ بہت ہی فکر انگیز پہلو ہے. اس سے پہلے مذہب کی صفائی کی تعلیمات پہ اگر آپ گفتگو کریں تو جیسا کہ ڈاکٹر صاحب نے کہا جو ڈیڈلی سنز ہیں ان میں گلٹنی ایک ہے, یعنی زیادہ تر لوگ خوراک کی کمی کی وجہ سے بھی مر رہے ہیں, لیکن بہت زیادہ لوگ خوراک کی زیادتی کی وجہ سے بھی مر رہے ہیں. یعنی اس وقت آپ اوبیسٹی دیکھیں, اس وقت آپ جو ہے وہ اوور ایٹنگ دیکھیں, اس کی بہت سختی سے تردید کی گئی ہے ہماری مذہبی تعلیمات میں. اور یہ اگر عام مشاہدے کی بات کریں تو اسکالرز کہتے ہیں کہ ہم میں سے بہت سے لوگ اپنی دانتوں سے قبریں کھود رہے ہیں, یعنی خوراک کا بے تحاشا. ہمیں تو زندہ رہنے کے لیے کھانا تھا, کچھ لوگ ایسے ہیں جو کھانے کے لیے زندہ رہ رہے ہیں. یعنی یہ بنیادی طور پہ ہمارے سماجی رویوں میں یہ تربیت شامل نہیں ہے. ہماری ماؤں کو شاید اس خطے کے اندر, تہذیب کے اندر, لوگوں کے اندر کنٹینیو کریں گے, وجوہات جانیں گے, آپ ہی سے ڈسکشن کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. ناظرین ہم ایک بریک کی جانب بڑھیں, بریک سے واپس آتے کنٹینیو کرتے ہیں. ویلکم بیک. سچ سویرا میں ایک مرتبہ پھر سے آپ کو کہیں گے خوش آمدید. غذائی کمی کا عالمی دن منایا جا رہا ہے, غذائی تحفظ کا بیسیکلی یہ عالمی دن ہے, اور ہم بات کریں غذائی کمی کی وجہ سے جو صحت پر اثرات مرتب ہوتے ہیں, اسپیشلی ذہنی نشوونما کس طرح سے متاثر ہوتی ہے, اس کو جاننا سمجھنا کتنا ضروری ہے, اور پھر اپنی رسپانسبلٹیز کو سمجھنا کہ ہماری ڈیوٹیز کیا ہیں, ہماری ذمہ داریاں کیا ہیں, کس طرح سے ہم اس سوسائٹی کو بہتر بنانے کے لیے اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں, اس میں ہم نے کیا کیا کرنا ہے, اس پر ہم جو ہے اب غور کریں گے. ڈاکٹر صاحب آپ سے بات کرنا چاہوں گی, یہ جو ہمارا ٹاپک آج کا ہے جس میں ہم بات کریں گے کہ غذائی کمی کی وجہ سے جو ذہنی نشوونما متاثر ہوتی ہے, اس پر بھی ہمیں فوکس کرنا ہے, اس کے حوالے سے بھی اویئرنیس کریٹ کرنی ہے. اسپیشلی اگر پیرنٹس کے حوالے سے بات کی جائے, گو کہ پیرنٹس بہت کانشیسلی اپنے بچوں کی نشوونما کر رہے ہوتے ہیں, لیکن کہیں نہ کہیں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہم ذہنی صحت کو بھول جاتے ہیں, اس کو اگنور کر دیتے ہیں. اس کے لیے بھی یہ جاننا اور سمجھنا بہت ضروری ہے کہ کہیں غذائی کمی کی وجہ سے تو نہیں اس پر جو ہے وہ منفی اثرات مرتب ہو رہے ہیں. جی بالکل, یہ بہت اچھا ایک موضوع ہے جس پہ ہمیں بات کرنی چاہیے. ابھی ہم بات کر رہے تھے متوازن غذا کی. متوازن غذا میں ہمیں خوراک کے مختلف اجزاء کا خیال رکھنا پڑتا ہے کہ کون سی خوراک, اس میں کون کون سی چیزیں شامل ہونی چاہیے, تو ایک توازن قائم کرتی ہے, اور وہی ہماری جسمانی اور ذہنی نشو و نما کے لیے بہت ضروری ہوتی ہے. مطلب زیادہ کھانا نہیں بلکہ متوازن کھانا کھانا چاہیے. اچھا, اس میں مسائل ہیں جو ہمارے کچھ سوشل لیول پہ ہیں, جن کو ظاہری بات ہے کوشش تو ہوتی ہے کہ کنٹرول کر لیا جائے, لیکن نہیں ہوتا. کہ کچھ چیزیں ہوتی ہیں ہمارے پاس خراب ہو جاتی ہیں, خوراک خراب ہو جاتی ہے, ضائع ہو جاتی ہے. کچھ ایسی جسے ضائع کر دیا جاتا ہے, جیسے ہم کوئی چیز بھی خریدتے ہیں تو اس میں ہمارے پاس مسائل یہ آ جاتے ہیں کہ اس میں پہلے سے ملاوٹ ہوتی ہے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ کتنی کوانٹٹی ہونی چاہیے, لیکن ہم اس ملاوٹ کو اس میں کیلکولیٹ نہیں کر سکتے. تو جب ہم اسے کیلکولیٹ نہیں کر سکتے تو اس سے بجائے اس کے کہ وہ ہمیں فائدہ دے, وہ صحت کے لیے ہیزرڈز بن جاتے ہیں. اور وہ اگر جسمانی صحت کے لیے ہیزرڈز ہیں تو آبویسلی وہ ہماری ذہنی صحت کے لیے بھی ہیزرڈز ہیں. اسی طرح ہماری بہت سی چیزیں, مطلب فوڈ سیکیورٹی ہے, ہمارے ہاں فوڈ سیکیورٹی بالکل نہیں ہوتی, بلکہ ہر بندہ خوراک کے معاملے میں انسیکیور ہوتا ہے. اور اسی وجہ سے ایک جو ہماری سائیکی بن چکی ہے قوم کی, اس میں یہ ذخیرہ اندوزی, یا ذخیرہ اندوزی اگر وہ فائدے کے لیے نہ بھی ہو تو ہر انسان چاہتا ہے کہ اگر میں ابھی کھانا مل رہا ہے تو میں شام کے لیے بھی, یا 2 دن آنے والوں کے لیے, یا 10 دن آنے والوں کے لیے وہ میں ذخیرہ کر لوں. تو اس سے بڑے مسائل ہوتے ہیں جو کہ صرف ذہنی نہیں بلکہ نفسیاتی مسائل بھی ہمارے معاشرے میں دیکھنے کو ملتے ہیں. اچھا, ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ بلکہ میں اس کو کہوں گا کہ 3 کلاسز ہیں ہمارے پاس. ایک کلاس وہ ہے کہ جس کو اللہ تعالیٰ کی نعمت جو کھانا ہے وہ بہت وافر مقدار میں ملا ہوا ہے, اور دوسری کلاس ایسی ہے کہ جو مانگ کے کھاتے ہیں. تو یہ دونوں بڑے سیکیور ہیں, انہیں کھانے پینے کے معاملات پہ کوئی زیادہ سوچنے کی میرے خیال میں ضرورت نہیں ہوتی, بلکہ جو
ایک درمیانی طبقہ ہے جسے مڈل کلاس بھی ہم کہہ سکتے ہیں، ان کی ساری تگ و دو کھانے کے لیے ہوتی ہے، اور وہ تگ و دو صرف اپنے لیے نہیں بلکہ آنے والی نسل کے لیے بھی وہ یہی سوچتے رہتے ہیں کہ کیسے میں اپنے بعد ان کے لیے کچھ چھوڑ کے چلا جاؤں۔ اچھا، بہت سے معاشرے ایسے ہوتے ہیں کہ جس میں یہ تگ و دو اپنی زندگی کے لیے یا آنے والی نسل کے لیے نہیں ہوتی، بلکہ وہ دیکھتے ہیں کہ آج کا دن میں نے کیسے گزارنا ہے، اور انہوں نے خوراک کو اپنا مقصد نہیں بنایا بلکہ ان کے اور مقاصد ہوتے ہیں۔ اچھا، اس کے لیے یہ ہمارے معاشرے کو اس کی ایک جو بنیادی اور پورے معاشرے کی اوورآل سوچ ہے اسے تبدیل کرنے کی ضرورت ہوگی۔ میں ایک ریسرچ پڑھ رہا تھا، اس میں یہ تھا کہ بہت سی ویسٹرن سوسائٹیز میں اکثر لوگوں سے جب پوچھا گیا تو وہ جتنا کچھ کماتے تھے وہ اپنے اوپر خرچ کرتے تھے۔ وہ مطلب ان میں یہ کانسیپٹ کہ میں کچھ ذخیرہ کروں گا یا میں کچھ اپنے آنے والی نسل کے لیے بچاؤں گا، یہ کانسیپٹ بہت کم تھا۔ ہمارے معاشرے میں زیادہ تر لوگ اپنے سے زیادہ اپنی اولاد کے بارے میں یا آنے والی نسل کے لیے زیادہ پریشان ہوتے ہیں، اور جب آپ ان سے بات کریں گے تو وہ یہی کہیں گے کہ میرے بچوں کے لیے یہ ہونا چاہیے، ان کی تعلیم کے لیے، ان کی میں بھی آگے جو ان کی شادیاں ہوں گی یا ان کے گھر کے لیے میں نے یہ سب کچھ کر لیا۔ اچھا، ہمیں بنیادی سوچ تبدیل کرنے کی ضرورت ہے۔ اس میں یہ ہے کہ ایک تو توکل ہونا چاہیے کہ جو کچھ ہم کر رہے ہیں اس کا ہمیں صلہ ملے گا، اور اس سے اللہ تعالیٰ ہماری زندگیوں میں برکت ڈالے گا، اور پھر جس طرح ہم جو کچھ کر رہے ہیں اسی طرح ہماری اولاد بھی سب کچھ کرے گی اور انہیں بھی اللہ تعالیٰ رزق دیتا رہے گا۔ دوسرا یہ ہے کہ یہ ہمارے پاس ایک نفسیاتی اسپیکٹ ہے جس پہ ہمیں فوکس کرنے کی ضرورت ہے کہ اوور آل سائیکی ہماری اسی طرح تبدیل ہو سکتی ہے کہ ہم اپنی زندگی پہ فوکس کریں اور کھانے کو یا خوراک کو زندگی کا مقصد نہ بنائیں۔ کھانا خوراک مطلب اس طرح نہیں کہ ہم اس میں جیسے روٹی کی بات کر رہے ہیں، ہم اوور آل بات کرتے ہیں کہ ہمارے پاس جتنی بھی ضروریات زندگی ہوتی ہیں ان کو کسی طریقے سے ہم لنک کر سکتے ہیں۔ تو ان ساری چیزوں کو دیکھتے ہوئے ہمیں ایک تو یہ دیکھنا چاہیے کہ ہم زندگی میں توازن لائیں، دوسرا یہ ہے کہ ہم کچھ توکل رکھیں کہ جس نے ہمیں پیدا کیا وہ ہمیں عطا بھی کرے گا، جس نے ہمارے بچوں کو پیدا کیا وہ انہیں عطا بھی کرے گا۔ اور تیسری بات ہمیں یہ ذہن میں رکھنی چاہیے کہ اگر ہم صرف ساری انرجی یا ساری توانائیاں اپنی اسی تگ و دو میں گزاریں گے کہ ہم کسی طریقے سے بہت سی چیزیں جمع کر لیں، ٹھیک ہے، تو یہ میرے خیال میں زندگی کا ایک غلط مقصد ہوگا۔ زندگی کے مقاصد اور بھی ہیں، جس طرح بھی میں ارسلان صاحب کو سن رہا تھا، انہوں نے ماشاءاللہ ایک بہت اچھا انیشیٹو لیا، لیکن یہ انیشیٹو ایک بہت مائکرو لیول پہ ہے، ایک بہت میں کہہ سکتا ہوں کہ چھوٹے سکیل پہ ہے۔ اس طرح کی چیزوں کو ہمیں جو ہے اپنی زندگی کا مقصد بنا کے ایک بڑے پیمانے پہ دیکھنا پڑے گا۔ پھر جو میں نے ذکر کیا کہ ہمارے یہاں خوراک میں ملاوٹ ہوتی ہے، اس کو قانون سازی کے ذریعے اور ان قوانین کو پریکٹیکلی مطلب امپلیمنٹ کر کے تو ان چیزوں پہ بھی قابو پایا جا سکتا ہے۔ لیکن ان ساری چیزوں کے ساتھ مطلب قانون یا اس کی امپلیمنٹیشن، اس کے ساتھ ساتھ انسان کی بنیادی تعلیم بہت ضروری ہے، کیونکہ اگر بنیادی تعلیم ان چیزوں کی آگاہی کے بارے میں بنیادی تعلیم نہیں ہوگی تو ان کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، کیونکہ قوانین اس وقت تک کارآمد ثابت نہیں ہوتے جب تک لوگوں کو اس کے معاملے میں آگاہی نہیں ہوتی۔ بالکل، یہ آگاہی بہت ضروری ہے اور یہی ہمارا بیسک مقصد بھی ہے کہ ہم لوگوں کو اویئر کر سکیں۔ کامران صاحب، جیسے کہ ابھی ڈاکٹر صاحب نے بڑی اچھے پوائنٹس ہائی لائٹ کیے ہیں، ان میں سے چند ایک کا ذکر کریں گے اور اسی کو جو ہے ہم ان ڈیٹیل جانیں گے بھی آپ سے۔ ذہنی نشوونما کی جب ہم بات کر رہے ہیں کہ ذہنی نشوونما رک جاتی ہے یا کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں انسان کی صحت پر، انسان کے ذہن پر، کہ جب اسے غذا کی کمی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ شروع میں آپ نے ایک فریز یوز کیا تھا، یو آر وٹ یو ایٹ۔ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے بچے بہت لیتھارجک ہو رہے ہیں، وہ اس طرح سے رسپونڈ نہیں کر رہے کہ اگر آج سے 20-25 سال قبل کے بچوں کو دیکھا جائے، انرجیٹک بھی تھے، پوٹینشیل بھی تھا، ہر کام جو انہیں کہا جاتا تھا وہ کر لیتے تھے۔ آج کے بچے کو افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ ہم جب یہ کہتے ہیں کہ 2 دفعہ سٹیئرز اوپر نیچے ہو جاؤ، اس سے نہیں چڑھا جاتا، اپنا بیگ اٹھا کر وہ نہیں چل سکتا۔ تو کیا یہ بھی غذائی کمی ہے یا جو غذا ہم کھا رہے ہیں اس میں بہت ساری کمی ہے؟ یہ بہت فکر انگیز پہلو ہے جس پہ اس وقت آپ گفتگو کر رہی ہیں۔ پاکستان میں جو اعداد و شمار ہیں ایون کہ آفیشیل لیول پہ کوٹ کیے جاتے ہیں، وہ سٹنٹڈ گروتھ کے حوالے سے ہیں کہ اس وقت پاکستان میں غذائی کمی کا شکار، خصوصاً صنفی لحاظ سے جب اس کی ہم تقسیم کرتے ہیں،
وہ عورتیں اور بچے ہیں. ایسے ہی. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان میں جو خوراک کی فراہمی کا ہمارے پاس بالکل ان انٹینڈڈ سسٹم ہے وہ غیر منصفانہ ہے. اور ہم ایک لیول پہ جیسا کہ ڈاکٹر صاحب نے بھی اس کے حوالے سے بات کی کہ جو ہمارا مڈل کلاس فنامنا ہے نا اس کے حوالے سے اسپیشلی ان دی کووڈ کانٹیکسٹ وہ بہت شرنک کر رہا ہے. لوگوں کی قوت خرید بہت حد تک متاثر ہوئی ہے. اور یہ بہت ہی اہم گفتگو ہے کہ جو ہمارا کیپٹل ہے, ہیومن کیپٹل ہے, جو ہمارے بچے ہیں, جو ہمارے نوجوان ہیں, جو کہ قوموں کا مستقبل ہیں, ان کی ذہنی توازن اور ذہنی صحت کے اور اوور آل معاشرے کے اندر لوگوں کی ذہنی صحت کے بڑے سیریس ایشوز ہیں. اور اس کو ہینڈل کرنے کے لیے ہمیں متوازن غذا کے حوالے سے بہت مائنڈفل ہونے کی ضرورت ہے. ایک صحت مند دماغ صحت مند جسم میں ہوتا ہے اور اس صحت مند جسم کے لیے متوازن غذا کا ہونا بہت ضروری ہے. اس وقت ہم دیکھتے ہیں ہمارے ارد گرد جو ہے وہ غذا کے حوالے سے جو ہمارے بچوں کے جن رویوں کی طرف آپ اشارہ کر رہی ہیں وہ بنیادی طور پہ نہ صرف بچے بلکہ ہمارے جو ایجڈ یا گرون اپ ہیں وہ بھی متحرک زندگی نہیں گزار رہے. اور اس میں بہت سے کنٹریبیوشنز ہیں. ٹیکنالوجیکل ریولوشن ہے. ہم میڈیا لٹریٹ نہیں ہیں. ہمیں یہ نہیں پتہ کہ سوشل میڈیا کا کتنا استعمال کافی ہے. ہمارے پوسٹرز کیسے میٹر کرتے ہیں. ہماری ایموشنل ہیلتھ, فزیکل ہیلتھ, مینٹل ہیلتھ لنکڈ ہے ہمارے اس کانٹینٹ سے جو کہ ہم روزمرہ کی بنیاد پہ کنزیوم کرتے ہیں. تو ہم غذا کو صرف جو ہے وہ غذائی اجناس سے تھوڑا سا آگے انفارمیشن ڈائٹ کے ساتھ بھی لنک کرتے ہیں. چونکہ اگر آپ کی جو ویل بینگ ہے, ایموشنل ویل بینگ ہے, فزیکل ویل بینگ ہے, مینٹل ویل بینگ ہے, وہ بنیادی طور پہ ماڈرن اسکالرس میڈیا کے کانٹیکس میں کہتے ہیں کہ ورلڈ از پکچرز ان آر ہیڈس. دنیا ہمارے ذہن کے اندر تاثرات کا نام ہے. ہم اگر اپنے کمفرٹ زون کے اندر, ہمیں اللہ کی مخلوق کا یہ خیال نہیں ہے کہ ہم اس ایلیٹ طبقے سے ہیں جہاں پہ اللہ نے ہمیں بائی ورچو آف اینی گڈنس اللہ نے اگر ہمیں بہتات عطا کی ہے, فراوانی عطا کی ہے, تو معاشرے کی وہ طبقہ جو کہ محروم ہے, جو کنسنٹریشن آف ریسورسز ہو رہی ہے, جو اکنامک ڈسپیرٹیز جنم لے رہی ہیں, جو کووڈ کے کانٹیکس میں غربت کا گراف بڑھ رہا ہے, جو حکومتی دعوے داری کے جی ڈی پی بہت بہتر ہو رہی ہے, لیکن اس کے برعکس جو گلی محلے اور حقائق ہیں وہ اس سے مختلف ہیں. تو یہ ہماری انفرادی ذمہ داری ہے, یہ کمیونٹی کی ذمہ داری ہے کہ ہم فوڈ ویسٹیج اور فوڈ کے متوازن جو نظریہ ہے اس کی انڈرسٹینڈنگ کو عام کریں, جیسا کہ آج یہ پروگرام آپ کر رہی ہیں. اور یہ ہماری ذمہ داری ہے. آپ قرآن حکیم کو اٹھا کے دیکھیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے سوال کیا کہ اسلام میں افضل ترین عمل کیا ہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جواب تھا, مفہوم ہے روایت کا, کہ سلام کرنا. کہا اس کے بعد کون سا افضل عمل ہے؟ کہا اس کے بعد افضل عمل ہے کھانا کھلانا. تو کھانا کھلانا آپ کی یعنی صلہ رحمی جو ہے, رشتوں کا تقدس جو ہے, یا آپ کی جو عمر لمبی چاہتے ہیں تو آپ فراخی اختیار کریں. تو یہ فراخی آپ کو ایک سکون دے گی. جو ڈاکٹر صاحب کہہ رہی ہیں نا کہ آپ کے انزائمز ہیں, پازیٹیوٹی آپ کے اندر آتی ہے, تو وہ پازیٹیوٹی بنیادی طور پہ آپ کے ذہنی صحت, آپ کی جسمانی صحت کو افیکٹ کرتی ہے. ایک یعنی یقیناً وقت کی کمی ہے لیکن باتیں بہت سی ہیں جو کہ ناظرین کے سامنے رکھنا چاہتے ہیں. ایک اسکالر کو میں سن رہا تھا, انہوں نے کہا کہ جو اسلام کا فلسفہ ہے نا کہ آپ اس وقت تک نہیں مرتے جب تک آپ اپنے حصے کا, نصیب کا رزق نہیں کھاتے. بے شک ایسے. تو انہوں نے کہا کہ بڑی حیرت انگیز بات ہے کہ مغرب میں لوگوں کی عمریں بہت لمبی ہیں. تو یہ کیا فلسفہ ہے کہ مغرب میں لوگ جو ہیں وہ زیادہ لمبی عمر جیتے ہیں اور ہمارے ہاں لوگ جو ہیں وہ کم. تو انہوں نے بڑی دلچسپ لائٹر ٹون میں انٹرپریٹیشن کی کہ ہم اپنے حصے کا رزق جو ہے نا وہ بہت جلد کھا لیں. یعنی جتنا ہم کم کھائیں گے, متوازن کھائیں گے, ہیلدی کھائیں گے, تو ہماری زندگی پرولانگ ہونے کے بڑے اپیرنٹلی بڑے افیکٹو جو ہے وہ چانسز ہیں. اور ہمیں اس طبقے کو بہرحال نظر میں رکھنا ہے جس سے ہنگر لنکڈ ہے, جو بھوک اور افلاس میں ڈوبا ہوا ہے. ہماری جو روایتی معاشرہ تھا اس کے اندر بہت احساس ہوا کرتا تھا. اور یہ جو باتیں کرتے ہیں نا کہ یہ جو ارسلان صاحب نے بڑا اچھا کانسیپٹ دیا کہ ایک کھانا روزانہ, تو ہماری اس فوک وزڈم کے اندر تھی پروڈنٹ ہاؤس وائفز کیا کرتی تھیں کہ وہ پڑوسیوں کے ساتھ اپنے کھانے شیئر کرتی. بالکل ایسے ہی. اور وہ اس ہمیں مذہب میں تاکید ہے کہ پڑوسی کے لیے تم جو ہے وہ شوربہ زیادہ کر لو, سالن کر لو. آج یہ اربنائز معاشرے کے اندر یہ ممکنات نہیں رہی ہیں. آج لوگ ایک دوسرے سے خائف ہیں اور ایک دوسرے سے, لیکن آج بھی ہمارا جو رورل معاشرہ ہے وہ ان خوبصورت روایات پہ قائم ہے. وہاں پہ بھوک کا جو گراف ہے وہ نسبتاً کم ہے, اور وجہ یہ ہے کہ لوگ کیئرنگ ہیں. اور یہ اربنائز معاشرے میں ہم یہ رسک نہیں لے سکتے اور نتیجتاً ہمارے لیے مسائل جنم لے رہے ہیں. اور ذہنی صحت ڈائریکٹلی لنکڈ ہے آپ کی خوراک کی انٹیک کے ساتھ. پاکستان کے اندر اس وقت جو ہم نوجوانوں سے یونیورسٹیز میں روزانہ ہمارا انٹریکشن ہوتا ہے, آپ ان کا اٹینشن سپین دیکھیں, آپ ان کی میموری دیکھیں, آپ ان کی انٹرسٹ دیکھیں, آپ ان کا لائف سٹائل دیکھیں, آپ ان کی آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز دیکھیں, تو وہ بہت لیتھارجک نظر آتے ہیں. یو آر رائٹ. اور اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ ہم خوراک لیتے کیسے ہیں. یعنی بہت اچھی خوراک اللہ نے ہمیں دے دی. ایک تو ہمارا جو کوکنگ پروسیس ہے, ڈاکٹر صاحب اس پہ یقیناً روشنی ڈال رہی تھی کہ وہاں پہ اسپائل کر دیتے ہیں ہم اس کو, اس کی افادیت بہت حد تک کمپرومائز ہو جاتی ہے. اور اس کے بعد ہمارے پوسچرز اور سٹائلز کیسے ہیں کہ ہم ویڈیوز دیکھ رہے ہیں, ہم کھانے کھا رہے ہیں, اور ہمیں احساس نہیں ہے کہ وہ نتیجتاً ہمارے لیے تباہی کا باعث بن رہی ہے. اور وہ بچے جو ہیں وہ کنسنٹریشن لوز کر رہے ہیں, فیملیز جو ہیں وہ ٹی وی
लाउंज में हैं, टीवी ऑन है और वो खाने खा रही हैं और उन्हें एहसास नहीं होता कि वो क्या खा रही हैं। तो ये बड़े फ़िक्र अंगेज़ मौज़ूआत हैं जो कि बहुत तफसील का तकाजा करते हैं। यकीनन ऐसे ही, और इनमें चेंजिंग लाने की ज़रूरत है। क्या करना है, हम खुराक को किस तरह से ज़ाया होने से बचा सकते हैं, इस पर सजेशंस जानेंगे अपने तमाम मेहमानों से। एक ब्रेक की जानिब नाज़रीन हमें बढ़ना है, लेकिन ब्रेक पे जाने से पहले इम्तियाज़ हमारे रेगुलर कॉलर कराची से हमारे साथ मौजूद हैं, देखते हैं वो क्या शेयर करना चाहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम इम्तियाज़। वालेकुम अस्सलाम मैम, शुक्रिया। मैं कुछ शेयर करना चाहता हूँ इस सिलसिले में। जी फरमाइएगा। मैम चंद सेकंड ज्यादा का तलबगार हूँगा। जी बात दरअसल ये है कि आपके मौज़ूआत ऐसे होते हैं कि मुझे कॉल करना पड़ जाता है, अगरचे कि मैं बड़ा मसरूफ था। बात दरअसल ये है, जी मैं बड़ा हैरान होता हूँ कि लोग किसी के इज्जत नफ्स से क्यों खेलते हैं। कराची में मैंने देखा ओपनली इस तरीके से बारबेक्यू और बहुत सारे खाने और चरखा और ये वो लाइन सड़क पे है ना, और वो जो बेचारा मुतवस्सी है, गरीब तबका, उसको देखता है। इससे बहुत बड़ा एक माशरती बुराई जन्म लेती है। आपने जो खाना पीना है, खिलाना है, वो एक चार दीवारी में करें ताकि दूसरे लोग जो है उससे अफेक्टिव ना हो। और दूसरी बात है, खाना 10,000 का उन्होंने मंगाया और मुश्किल से 1,500-2 हज़ार का खाते हैं और वो पूरा उनके टेबल पे पड़ा ज़ाया होता है। तो ये कुफरान नेमत है उस वक्त से पहले जबकि नेमतें छिन जाए या नेमतों में कमी वाक़या हो जाए। हर शख्स को नेमत की कदर और मंजिलत करनी चाहिए, इसलिए कि अगर रोटी नाराज हो जाए तो फिर वो हाथ आती नहीं। और इस तरीके से मैंने बड़े लातादाद खुराक का ज़िया देखा, तो जिसे देख के बड़ा दुख और अफसोस होता है। कहीं कहीं पे कचरे में से उठा के लोगों को खाते हुए भी देखा कि मगर अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह जो काम रियासत का था वो फलाही इदारे करते हैं। अगर चाहे बिल्कुल, बहुत शुक्रिया इम्तियाज़ इतनी पॉजिटिविटी के साथ पार्टिसिपेट करने का। नाज़रीन डिस्कशन के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे, एक ब्रेक की जाने बड़े ब्रेक से वापस आते कंटिन्यू करते हैं। तहफ़्फ़ुज़ का आलमी दिन है और अब हम बात करने जा रहे हैं कि खुराक को, ग़िज़ा को ज़ाया होने से कैसे बचा सकते हैं, इसमें हम किस तरह से अपना किरदार अदा कर सकते हैं, हमें करना क्या है, सॉल्यूशंस और सजेशंस क्या है, जानेंगे अपने तमाम मेहमानों से। अरसलान आपसे स्टार्ट लेना चाहूँगी, क्या सजेस्ट करेंगे, खुराक को ज़ाया होने से कैसे बचाया जा सकता है, क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी है? जैसे कि थोड़ी देर पहले डॉक्टर साहब ने एक बात की थी कि हम लोग सारी चीज़ें जमा कर लेते हैं, वो चीज़ें ख़राब हो जाती हैं, फिर फेंक देते हैं। एक वक्त ऐसा था कि हम लोग जब बचपन में होते थे, छोटे होते थे, तो रमज़ान में अक्सर हर घर से खाना आ जाता था। अब वो कॉन्सेप्ट ही चला गया। अब हमें ये नहीं पता हमारे साथ में घर में कौन भूखा है कौन नहीं है। हमें बेसिकली इस चीज़ की तरफ आना चाहिए ताकि हम इस कॉन्सेप्ट को ख़त्म कर सकें और लोगों में इस चीज़ की अवेयरनेस देनी चाहिए। बिल्कुल, ये बहुत ज़रूरी है कि हम जो है वो छोटी छोटी प्रैक्टिसेस को, अपनी छोटी छोटी रिवायात को दोबारा से रिवाइव करें। डॉक्टर अतिया, आपको एक जो है वो रूल रह गया था, मैं चाह रही हूँ जल्दी से आप सी फॉर कुकिंग, तो इसको हम रिलेट कर लेते हैं आपके मैसेज के साथ। तो जो ग्रोसरी करने जा रहा है वो थोड़ा ख़रीदे, उतना एक तो मेन्यू ज़रूर बनाए ताकि आपको पता हो कि वीक में बनना क्या है, और अल्लाह पे तवक्कल रखें। प्याज मार्केट में नहीं ख़त्म होगा, आलू नहीं ख़त्म होगा, आज का ख़रीद लें काफ़ी है, ठीक है। और जो आपके क्लोज अप्रोच में जो एरिया है ना, कोशिश करें कि उस बंदे से आपका टेलीफोनिक लिंक हो कि आप घर भी मंगा सकें, लेकिन इकट्ठा ना करें। दूसरी बात, हफ्ते के ना खरीदें, नहीं प्लीज़, वो कंटेमिनेटेड हो जाता है बहुत ज़्यादा। और दूसरी बात यह है कि फ्रिज का इस्तेमाल कम से कम करें। फूड जो अगर एक्स्ट्रा पक भी गया है तो वही नेबर्स को बांट दें या आपका जो चौकीदार है या उसको बांट दें। और दूसरी बात, जो आपकी लीफी वेजिटेबल्स हैं या जिसमें पानी होता है उसको अखबार में लपेट के रखें, सही, ठीक है। तो उससे ये फ़ायदा होगा कि आप वो पानी सारा मॉइस्चर वो ले लेगा और आपका। और कभी भी बड़ा गोश्त, छोटा गोश्त, चिकन और फ़िश, इसके जो अलहदा पोर्शन फ्रिज में बने हुए हैं उसमें डेयरी प्रोडक्ट को उसके साथ कम से कम रखें, या तो प्रॉपर एक पार्टीशन कर लें गत्ते की, ताकि इसकी कंटेमिनेशन उसमें ना जाए, उसकी इसमें ना जाए। तो आपकी फूड काफ़ी अच्छी भी रहेगी और ख़राब होने से भी बच जाएगी। और अगर किसी की दावत करें तो पूरे मोहल्ले में बांटें, उसको जमा ना करें। और बकरा ईद आने वाली है, हमारे इस प्रोग्राम के लिहाज से मैं आपको ये कहूँगी कि जो बकरा या गाय लेके आएंगे वो आप
اللہ کے راہ میں دے دے, کوئی فائدہ نہیں اس کو جمع کرنے کا, وہ بھی آپ کی وہ فائدہ نہیں آپ کو دے گی, کیونکہ اس کے سائیڈ ایفیکٹس اتنے آ جانے, اتنا سٹور ہوا ہوا. تو اچھی بات ہے کہ اس فوڈ کو نہیں سیو کرنا, اس کو بانٹنا ہے, اور وہ سپوائل بھی نہیں ہوگا, کوئی کھا بھی لے گا آپ کو ثواب بھی مل جائے گا, اور آپ کے CSFCC آپ کے کور ہو جائیں گے. بالکل ایسے ہی ہے. ڈاکٹر صاحبہ نے ہمیں بڑے آسان سے رولز بتا دیے, اگر ان کو ہم فالو کریں گے تو یقیناً ہم خوراک کو بچا بھی سکیں گے, اس کا تحفظ بھی یقینی ہو جائے گا, اور ساتھ ہی ساتھ ایسی بہت ساری پریکٹسز جو کہ ہم بہت عرصے سے کرتے آ رہے ہیں جو کہ غلط بھی ہیں, اس میتھڈالوجی میں بھی چینج آئے گا. ڈاکٹر صاحب آپ کا کیا پیغام ہے, کیا سجیسٹ کرنا چاہیں گے؟ جی, کنزیومرزم میں ہمارے پاس کرائسس آف ابنڈنس ہوتا ہے, تو یہ ہر انسان کو پتہ ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے جب اپنی مخلوقات بنائی تو ان کے لیے اس نے رزق بھی پیدا کیا. ٹھیک ہے, شروع میں بات ہوئی تھی کہ ہمیں آکسیجن, پانی اور خوراک کی ضرورت ہوتی ہے. دیکھیں آکسیجن کبھی ختم نہیں ہوتی, پانی کبھی ختم نہیں ہوتا, اسی طرح خوراک بھی کبھی ختم نہیں ہوتی. ہاں, اگر انسانوں کو دیکھیں تو انسان کوشش کرتے ہیں, ابھی ہم نے کووڈ میں دیکھ لیا کہ آکسیجن بھی نہیں مل رہی تھی. ٹھیک ہے, تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم آکسیجن, پانی اور خوراک کو ایک ہی طرح دیکھیں, اور وہ اللہ تعالیٰ ہم تک پہنچائے گا. اچھا, اس میں ہمارے پاس بڑی روشن مثالیں ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے, صحابہ کی زندگی سے, ان پہ عمل کرنا چاہیے. ایک گھر میں ایک ہی روٹی موجود ہے, بھوکا پیٹ ہے, لیکن وہ روٹی آدھی یا کبھی کبھی پوری مہمان کو یا ایک فقیر کو دے دی جاتی ہے. ہمارے پاس مثال موجود ہے کہ حضرت عثمان غنی نے اپنے حصے کا, مطلب کنویں کا اپنا حصہ عوام کے لیے کھول دیا. ٹھیک ہے, تاکہ لوگوں کو پانی خرید کے نہ پینا پڑے, بلکہ جو ان کا حصہ ہے وہ استعمال کر سکیں اور ان کی جو بنیادی ضرورت ہے وہ پوری ہو سکے, کیونکہ پانی بھی خوراک کی طرح زندگی کی ایک بنیادی ضرورت ہے, اور اس کے بغیر ہم بالکل زندہ نہیں رہ سکتے. تو یہ چیزیں, یہ مثالیں, یہ ہمیں اپنی زندگی میں شامل کرنے کی ضرورت ہے, اور کبھی بھی ہمیں سٹیٹس کو کے لیے یا ایک وہ اپنی امارت دکھانے کے لیے بہت زیادہ خوراک کا یا چیزوں کا ضیاع نہیں کرنا چاہیے, بلکہ ہمارا طریق امیری نہیں غریبی ہے. بہت اچھا پیغام, بہت خوبصورت سجیشن. جی کامران صاحب, وائنڈنگ اپ کی جانب ہم جا رہے ہیں, تو میری آپ سے بھی یہ گزارش ہوگی, کچھ سجیسٹ کرنا چاہیں یا پیغام دینا چاہیں؟ یقیناً فوڈ سیکیورٹی تبھی ممکن ہوگی جب ہم میں سے ہر شخص اپنی اپنی ذمہ داریاں بھرپور طریقے سے ادا کرے گا, اور اگر ہم خدا نخواستہ کسی بھی طریقے سے مجرم ہیں خوراک کے ضیاع کے, تو ہمیں اپنا سیلف اکاؤنٹیبلٹی کرنی ہے کہ کیا کس لیول پہ ہم خوراک کے ضائع کرنے کا سبب بن رہے ہیں. اور اس کے علاوہ جو ہے خوراک چونکہ اللہ کی طرف سے پوری کائنات کے اندر پوری مخلوقات کے لیے اجتماعی طور پہ اللہ نے بدیت کی ہے, اور اس کا ایک پورا سسٹم ہے, ایکو سسٹم ہے, اس کو سپورٹ کرنے کے لیے ہمیں اپنا اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. اور بدقسمتی سے جس طرح سے ہم اپنی ایگریکلچرل لینڈ کو کنکریٹ کر رہے ہیں, اور جس طرح ہمارا کلائمیٹ چینج ہو رہا ہے, تو یہ اوورآل ایک بہت بڑا بحران بن سکتا ہے. ہمیں اجتماعی طور پہ اور انفرادی طور پہ اس کی اہمیت ہے اس سے آگاہ ہونا ہے, اور اگر ہم بانٹ کے کھائیں گے, اگر ہمارے جو گھروں میں توشہ خانے ہیں, جو ذخیرے ہیں, ان کے دروازے اگر ہم اللہ کی مخلوق کے لیے کھول دیں گے, تو یہ نہ صرف ہماری روحانی اور جذباتی صحت کا باعث ہوگا بلکہ اخروی فائدے کا باعث ہوگا. قرآن حکیم کی اس آیت کے ساتھ سم اپ کروں گا کہ اللہ پاک فرماتے ہیں کہ جب وہ لوگ ہیں, جب آپ دیکھیں سورہ ارأیت الذی یکذب بالدین میں اللہ پاک فرماتے ہیں, کیا دیکھا ہے ان لوگوں کو جو روز جزا کو جھٹلاتے ہیں, اور وہ کون لوگ ہیں؟ وہ لوگ ہیں جو یتیموں کو دھکے دیتے ہیں, اور پھر وہ مساکین کو کھانا کھلانے کی رغبت نہیں دلاتے. تو اپنے ارد گرد ایسے اگر خدا نخواستہ ہمارے پڑوس میں کوئی شخص بھوکا سوئے اور ہمارے پیٹ بھرے ہوئے ہیں, تو یہ بہت ہی افسوسناک بات ہے. اس وقت پاکستان میں بہت سے رفاہی ادارے جو ہیں وہ دسترخوان لگا رہے ہیں. ہمارے ہاں پاکستان میں ماشاءاللہ بہت اچھے لوگ ہیں, اور وہ لوگوں کی بھوک کا خیال رکھتے ہیں. تو ہمیں خوراک کو بچانا ہے, اس کو بانٹنا ہے, اور اس کی حفاظت کرنی ہے. بالکل یہی پیغام ہے. اسی کے ساتھ اپنے پروگرام کا اختتام کرنا چاہیں گے. اپنے تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کریں گے جن سے بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملا, اور امید کرتے ہیں کہ ناظرین آپ کو بھی ہمارا آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا. اپنے فیڈ بیک سے آگاہ کیجیے گا, اپنا بہت خیال رکھیے گا. انشاءاللہ کل کچھ نئے ٹاپکس کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ نگہبان.